अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक महकती और चहकती सुबह के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हन्नान बुखारी। नाज़रीन, दुआ करते हैं कि आज की सुबह ढेरों ढेर खुशियां लेके आपकी चौखट पे आपका इंतज़ार करिए। इसी दुआ के साथ आज के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जनाब, जैसा कि आपको पता है कि शहर फैसलाबाद का मौसम जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता दोबारा से गर्मी की राह पे गामजन है और दर्जा रात दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। सूरज मियाँ आज भरपूर तरीके से आंखें जो है शहर फैसलाबाद को दिखा रहा था और यूं महसूस हो रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर लू जो है वो बड़ी ज़ोरों शोरों से शहर फैसलाबाद के अंदर चलेगी और गर्मी में तो जो सूरत होती है कि यहाँ पे तो सांस लेना भी जो है वो मुश्किल हो जाता है। लेकिन आपने अपने आप को बचाना है। एक अच्छा मैसेज आपके लिए ये है कि अपने आप को हाइड्रेट रखें। जब भी बाहर निकलें, जब बाइक्स पे निकलें, कोशिश किया करें कि साफे के साथ अपने चेहरे को ढांप के निकला करें या हेलमेट का इस्तेमाल किया करें और इसके साथ साथ आप वाटर बॉटल जो है वो लाजमी तौर पे साथ रखा करें। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि आने वाले 24 घंटों के लिए वेदर जो है वो कैसा रहेगा, वो हम देखेंगे अपने स्पेशल सेगमेंट टुडेज वेदर में। मरियम रजा हमारे साथ मौजूद होंगी। मरियम, बताइएगा क्या सूरत हाल है, महकमा मौसमियात का क्या कहना है वेदर के हवाले से? जब को फैसलाबाद के मौसम की अगर बात की जाए तो दिन के आगाज में शहर का मतलब जो है वो साफ है, लेकिन उसके साथ साथ गर्मी की जो शिद्दत है वो उसी तरह से बरकरार है। सूरज मियाँ ने आज दिन के आगाज में ही अपनी तपती हुई किरणों के साथ इस बात का पैगाम दिया है कि आज का दिन जो है वो इंतहाई गर्म होगा। तो उसके साथ साथ फैसलाबाद में गर्मी की शिद्दत जो है वो भी बरकरार है, क्योंकि दर्जा हरारत जो है वो भी बढ़ा है। तो उसके साथ साथ हवाएं चलने का सिलसिला जो है वो भी किसी हद तक जो है वो थम चुका है। दिन के आगाज में हवाएं नहीं चलती, गर्म मौसम और खुश्क रहता है और जैसे ही शाम जो है वो होती है तो उसके साथ ही फैसलाबाद का जो मौसम है वो हल्का सा तब्दील होता है, हल्की हवाएं चलने लगती हैं और दर्जा हरारत में भी कमी आती है। अगर इस वक्त मौसम की बात की जाए तो कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि दोपहर के वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा 36 रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब जो है 55% है, जबकि हवाएं 2 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार चल रही हैं। हवाएं ना चलने की वजह से फैसलाबाद का मौसम जो है वो भी गर्म हुआ है, तो उसके साथ साथ दर्जा हरारत में इजाफा जो है वो भी होता हुआ नजर आ रहा है। इसके तक बात करें तो महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के अंदर बारिश का कोई भी इम्कान नहीं है, जबकि मौसम जो है इसी तरह से गर्म और खुश्क रहेगा। जी बहुत शुक्रिया मरियम, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि हवाएं जो हैं वो कम चल रही हैं, इसी वजह से शायद शहर फैसलाबाद का मौसम जो है वो दिन ब दिन गर्म जो है वो होता चला जा रहा है। आगे बढ़ते हैं जनाब, जैसा कि आपको पता है कि हम खुशियों के अंदर भी आपके शामिल होते हैं। अब वो क्या किस तरह से कि आप कोई ना कोई अपनी सेलिब्रेशंस की वीडियोस हमें सेंड करते हैं, हम अपने शो के अंदर चलाते हैं, आपकी खुशियों के अंदर शामिल हुआ जाता है। आज भी हमें एक स्पेशल वीडियो जो है वो भेजी गई है। ज़ुहान मकबूल, जिनकी आज सालगिरह है, उन्होंने अपनी सेलिब्रेशंस कैसे की, वीडियो हमें सेंड किए, आइए आपको दिखाते हैं। हाँ, आपको बहुत बहुत सालगिरह मुबारक हो और मेरी दुआ है कि आप हमेशा से अपने वालिदैन के लिए जिस तरह से आप उनको मोहब्बत करते हैं, मुस्कुरा के देखते हैं। छोटे बच्चे हैं ना, बच्चे जब मुस्कुरा के वालिदैन को देखते हैं तो बहुत सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। इसी तरह मुस्तकबिल के अंदर भी आप अपने माँ बाप के लिए फ़ख्र का मुकाम बने और उनको बेशुमार खुशियाँ दे। अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे। आगे बढ़ते हैं जनाब, जैसे कि आपको पता है कि हमारे शहर के अंदर हो या मुल्क पाकिस्तान के अंदर सियासी अनस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा पाई जा रही है। हमेशा जब भी मैं सियासी अनस्टेबिलिटी की बात करता हूँ तो आपकी नज़र जो है वो मुल्क के सियासी सूरत हाल के जो एम पी एम एन एस की चल रही है उसके ऊपर जाती होगी कि इलेक्शंस नहीं हो रहे, वक्त के ऊपर इलेक्शंस क्यों क्यों होने, इस वजह से उसे जो प्रोसेस है उसमें से गुजारा जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ बल्दियात जो कि वक्त के ऊपर क्या जाना, उन्होंने वक्त से बहुत पहले ही चले गए थे और 3 साल तकरीबन जो है वो आप कह सकते हैं कि उनको वो जगह नहीं दी गई उनकी जो होनी चाहिए थी। ऐवानों से उन्हें निकाल दिया गया, इख्तियारात इस्तेमाल नहीं करने। जैसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई, क्योंकि बल्दियात में अक्सरियत जो है मुस्लिम लीग नून की थी, तो उन्होंने कोई ना कोई ऐसा हरबा इस्तेमाल किया जिससे इनको पहले नहीं। फिर आखिर पे जाके मेयर जिन्होंने फैसलाबाद के मेयर हों, लाहौर के मेयर हों, जिन्होंने केसेस किए हुए थे, 58,000 के करीब तादाद बनती है इन तमाम बल्दियाती नुमाइंदों की अगर मिला के देखी जाए पंजाब के अंदर। तो इन्होंने केस किया था और केस को विन भी कर लिया, लेकिन आखिर वाले चंद महीने मिलने से वो शहर की भलाई के लिए वो कुछ नहीं कर पाए जो करना चाहिए था उनको। तो अब मौजूदा सूरत हाल ये है कि बल्दियात में ना तो कोई चेयरमैन हैं, ना ही नाज़म हैं, वाइस चेयरमैन भी नहीं है, काउंसलर साहिबान भी नहीं है जो कि अपने हल्के के मसाइल लेके अपने यूनियन काउंसिल के ऑफिस आते थे। वहाँ पे सेंट्री वर्कर्स सफाई के हवाले से जो है वो बड़ा फुकदान इलाकों के अंदर पाया जा रहा है। लोग जो हैं वो इस चीज़ पे बिलखते हैं कि कूड़ा क्रिकेट जो उनके घरों के आगे पड़ा होता है, गलियाँ
जो गंदगी के ढेरों से भरी होती हैं उनको उठाने वाला कोई नहीं होता, क्योंकि अगर बल्दियाती नुमाइंदे वहाँ पे होंगे तो वो काम करवाएंगे ना। तरक्याती कामों के लिए भी काफ़ी सारी हर्डल्स हैं जो कि उनको फेस करनी पड़ी हैं। इन तमाम तर सूरत हाल के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद होंगे हमारे सीनियर रिपोर्टर अब्दुल रहमान। तो आपको वेलकम करते हैं गोई साहब अपने शो के अंदर, और उनके साथ साथ मियाँ ताहिर अयूब साहब जो कि डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है पॉलिटिकल कमेटी जमात इस्लामी के, तो आपको भी जनाब वेलकम करते हैं शो के अंदर। तो स्टार्ट जो है वो अब्दुल रहमान से करते हैं। अब्दुल रहमान, बल्दियाती नुमाइंदों के मौजूद ना होने से क्या इश्यूज़ हैं जो कि देखने में आ रहे हैं, क्योंकि यूसी लेवल के ऊपर बहुत सारे लोग जो हैं अपने काम बल्दियाती नुमाइंदों से निकलवा लेते थे, क्या कहेंगे इस वक्त? थैंक यू अनान। देखिए, बल्दियाती इदारों के हवाले से अगर हम यहाँ पर बात करें तो सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया में ज़रूरी समझे जाते हैं। कोई भी डेवलप कंट्री हो, चाहे अंडर डेवलप कंट्री हो, चाहे कोई भी हो, वहाँ पर बल्दियात पूरी ताकत के साथ मौजूद होते हैं और वो अपने काम कर रहे होते हैं, चाहे बाकी मरकजी इलेक्शन हो ना हो। पाकिस्तान में भी जब भी मार्शल लॉ लगता है तो बल्दियात अपनी पूरी स्ट्रेंथन के साथ जो है वो काम करते हैं, लोगों के मसाइल हल करते हैं। देखिए, काउंसलर है या वाइस चेयरमैन है या चेयरमैन, वो मोहल्ले में मौजूद होता है, जब चाहे लोग उसको जो है वो पकड़ लें, जाके जो अपना मसला है उसको पेश करें, वो हल कर देता है। देखिए, अभी जो उनके मसाइल स्ट्रीट लाइट्स के हवाले से हैं, या उनके मसाइल सीवरेज के हवाले से, या साफ़ पानी के हवाले से, पार्कों के हवाले से, पार्कों की मेंटेनेंस के हवाले से, या वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स है, या इंक्रोचमेंट का मसला है, या इस तरह से कई दीगर जितने भी उनके ग्रास रूट लेवल के जो मसाइल हैं, सफाई के हो गए, जिनको हम कहते हैं कि बुनियादी म्यूनसिपल सर्विसेज हैं, जो कि उनका राइट होता है और उसके बदले वो टैक्स पे कर रहे होते हैं। देखें, अपना वो लग्जरी टैक्स घरों को दे रहे होते हैं, अपना दुकानों का टैक्स दे रहे होते हैं, इसके बदले हुकूमत उन्हें म्यूनसिपल सर्विसेज मुहैया करती है उन्हीं पैसों से। तो फिर जब वो टैक्सेशन मुसलसल दे रहे हैं, उन्हें म्यूनसिपल सर्विसेज नहीं मिलती और वो पैसा गवर्नमेंट दीगर कामों में खर्च करती है, तो ये जो है वो उन शहरियों के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती होती है, जो कि बल्दियाती नुमाइंदगण जब मौजूद होते हैं तो वो ये ज़्यादती नहीं होने देते। देखें, कॉरपोरेशन 4 अरब रुपये अपने पास जमा रखती है और वो शहरियों पे नहीं लगाया जाता। 2015 में इलेक्शन हुआ, 2017 में जो बल्दियाती नुमाइंदों को इख्तियार मिला, 2 साल उनके ज़ाया किए। फिर 2018 में उन्होंने 1 साल अभी निकाला था तो हुकूमत तब्दील हो गई। इमरान खान ने उन्हें एक दिन भी काम नहीं करने दिया। उसके बाद उनकी मुद्दत ख़त्म हो गई, तो अब उसके बाद इलेक्शन नहीं करवाए जा रहे। सबसे ज़्यादा ये बदकिस्मत 2015 वाले बल्दियाती नुमाइंदगान हैं कि जिन्हें सिर्फ 1 साल काम करने के लिए मिला और बाकी मुद्दत उनकी ज़ाया हो गई। और पब्लिक का इसमें ये नुकसान हुआ कि यहाँ पर जितने भी म्यूनसिपल सर्विसेज के पैसे थे वो MPMNs ने ज़ाया किए। 2018 से 22 के दरमियान अरबों रुपये MPMNs की स्कीमों पे लगता रहा, चाहे उनके कोई भी काम हो वो कॉरपोरेशन से निकाल के या ज़िला कौंसल से निकाल के लगाते रहे, जिस पर मेयर साहब की जानिब से स्टे भी लिया गया, लेकिन बहरहाल फिर भी जो है वो डेवलपमेंट होती रही। तो हनान, कहने का ये मकसद है कि ये वो बुनियादी मसाइल हैं कि जो कि आम नाज़म या चेयरमैन बेहतर तरीके से हल कर सकता है, बजाय MPMNs के, बजाय DC के। देखिए, अब MPs भी नहीं रहे, अब लोगों को अपने मसाइल के लिए MNA के पास जाना पड़ता है, या DC AC के पास, या एक्साइज, या जहाँ भी जाना पड़ता है। तो पहले उनके नुमाइंदे बैठे होते थे हर गली मोहल्ले में, जो उनके मसाइल वहाँ पर पहुँचाते थे और उनको हल भी करवाते थे। बिल्कुल, आपने ठीक कहा। मियाँ ताहिर अयूब साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ साहब, आप क्या कहेंगे, ये जो सेंट्री वर्कर्स के इश्यूज़ हैं, या फिर UC ऑफिस के अंदर जो लोग अपने सर्टिफिकेट्स बनवाने आते हैं उनको काफ़ी इश्यूज़ का सामना करना पड़ता है, क्या कहेंगे आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया हनान साहब आपका। असल में जो पिछला, जैसे अब्दुल रहमान भाई ने बताया कि जो PTI का दौर गुजरा है, वो तो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि आवाम के साथ और बल्दियाती इदारों के साथ जुल्म और ज़्यादती का दौर था। उसमें यूनियन काउंसिल के दफातर में बग़ैर पैसों के कोई काम नहीं होता था। हत्ता कि उन्होंने यूनियन काउंसिल के दफातर ख़त्म करके 4-4 और 8-8 यूनियन काउंसिल जो हैं उनको मर्ज करके सेंटर बना दिए, और लोग बेचारे जो हैं वो लावारस हो गए, उनको पता नहीं चल रहा था कहाँ जाके अपने काम करवाने हैं। इस तरह सेंट्री वर्कर जो थे वो MPA की मर्ज़ी के बगैर काम नहीं करते थे और रिश्वत का बाज़ार गर्म था। लेकिन जैसे ही PTI की गवर्नमेंट ख़त्म हुई है तो यूनियन काउंसिल के दफातर भी दोबारा अपनी जगह पे बहाल हो गए हैं और सेंट्री वर्कर भी ड्यूटी पे आने शुरू हो गए। ये सूरत बेहतर हुई है। और फिर स्ट्रीट लाइट का निज़ाम भी, स्पेशली हमारा जो इलाका है N104, वहाँ पे हमारे जो MNA अपोजिशन लीडर है राजा रियाज साहब, उन्होंने कोई पेन लेके अब शुरू किया है कि स्ट्रीट लाइट का निज़ाम भी बहाल हो रहा है। लेकिन अभी तक जिन मसाइल का लोगों को सामना है उसमें वासा
میں سمجھتا ہوں کہ خاصا ایک سفید ہاتھی ثابت ہو رہا ہے. واسطہ جو ہے وہ صاف پانی دینے میں بالکل ناکام ہے. ہماری جو گلستان کالونی ہے وہ فیصل آباد شہر کی ایسی آبادیوں میں سے آبادی ہے کہ جو 100% واسطہ کے بل پے کرتے ہیں, اور 4-5 مہینے پہلے واسطہ نے بل بھی ڈبل کر دیے ہیں, ریٹ ڈبل کر دیے ہیں, لیکن اس کے باوجود 1 سال سے شکایت کر رہے ہیں پانی صاف نہیں آ رہا, گندا پانی آ رہا ہے, اور پانی کا پریشر اگر جب آتا ہے تو بہت کم آتا ہے, اور گٹر میلا پانی آتا ہے, پھر گٹر ابلتے ہیں, کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی بات نہیں سنتا. تو جب بلدیاتی ادارے, جب ہم ناظم تھے, بلدیاتی ادارے بحال تھے, تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ایک فون کال پہ ایم ڈی جو تھا وہ فوری طور پہ پہنچ جاتا تھا, اور ہم نے اس وقت بہت واسطہ کے مسائل اور واسطہ کے جو صاف پانی کے سیوریج کے مسائل حل کروائے ہیں. تو لیکن اب جو لوگ پریشان ہیں کہیں جگہ ان کی سنوائی نہیں ہے. اس طرح دیگر آپ سمجھ لیں فیصل آباد شہر میں میونسپل سروس کے حوالے سے آوارہ کتے جو ہیں وہ اب گلی محلوں میں پھرتے ہیں, اور بچے اور خواتین اور جو نمازی مساجد جاتے ہیں وہ بڑے پریشان ہیں, کوئی سنوائی نہیں ہے کہ کہاں جا کے وہ کہیں اور کون ان کے خلاف مہم چلائے, کوئی نہیں سنتا. پھر جو ہے انکروچمنٹ کے بہت زیادہ مسائل ہیں. پھر یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ٹریفک کے پارکنگ کا بہت زیادہ مسئلہ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلدیاتی ادارے جو پی ٹی آئی کی حکومت نے ختم کیا تھا, اس سے جو ایک پچھلے سمجھ لیں کہ آپ 5-10 سالوں میں ڈیولپمنٹ ہوئی تھی, جو آگے کی طرف معاملات گئے تھے, وہ بڑی تیزی کے ساتھ ریورس چلے گئے ہیں, اور لوگ بھی پریشان ہیں اور لوگوں کو سہولت بھی نہیں مل رہی. بالکل. اور یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ دور کے اندر کون سے اقدامات ایسے کرنے چاہیے جس سے اگر بلدیاتی الیکشن نہیں بھی ہوتے, بلدیاتی نظام کو جو ہے وہ بہتر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے اصل حال تو یہی ہے کہ بلدیاتی الیکشن ہو جائے, اور بلدیاتی الیکشن ہونے کے بعد جو بھی عوام کے منتخب نمائندے ہوں ان کو اختیارات دیے جائیں تاکہ وہ انڈیپینڈنٹلی کام کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی آخر کار ہے, اگر پاکستان کو ہم نے ترقی کی راہ پہ لے کے جانا ہے اور عوام کو جو ہے ہم نے سہولت بھی دینی ہے اور صحیح فلاحی ریاست بنانی ہے, تو جیسے پوری دنیا کے اندر ہے کہ بلدیاتی اداروں کو طاقتور کیا جاتا ہے اور اقتدار نچلی سطح پہ منتقل کیا جاتا ہے تاکہ لوگوں تک اقتدار پہنچے اور لوگوں کو سہولت ملے, تو یہ بھی ہمیں کرنا پڑے گا کہ بلدیاتی ادارے جو ہیں وہ کوئی بھی حکومت آئے, خواہ وہ کسی بھی پارٹی کو ہو, تو ان کو اپنی مدت پوری کرنے دی جائے تاکہ وہ اپنی مدت پوری کریں. اس کے بعد جو ڈلیور کرے عوام اس کو دوبارہ منتخب کر لیں, جو ڈلیور نہ کرے عوام اس کو ریجیکٹ کر دیں. جب تک بلدیاتی جو ادارے ہیں وہ اپنی مدت پوری نہیں کریں گے اور تسلسل کے ساتھ بلدیاتی نظام نہیں چلے گا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے مسائل حل بھی نہیں ہو سکتے اور ہمارے جو باقی معاملات ہیں ان میں بھی بہتری نہیں آ سکتی. سب سے اولین مسئلہ تو یہ ہے کہ جلد از جلد انتخابات کروا کے بلدیاتی نمائندوں کو جو اختیارات دیے جائیں. لیکن اگر جب تک انتخاب نہیں ہوتے تو صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ میونسپل سروسز کے حوالے سے ایسے اقدامات کریں کہ لوگوں کو جو یہ مشکلات ہیں جن کی میں نے نشاندہی کی ہے وہ اس طرح کا سسٹم بنائے کہ تاکہ لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ اچھی گورننس انٹروڈیوس کروائے, اور جو ایسے لوگ ہیں جو افسران ہیں جو مختلف میونسپل سروسز کے ادارے ہیں جو عوام کو سہولت نہیں پہنچا رہے, ان کی شکایت کی جاتی ہے تو ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی نہ کوئی کارروائی کریں اور ان کو اپنی سیٹ سے وہ ٹرانسفر کریں یا ان کو سیٹ سے ہٹائیں تاکہ عوام کی شکایات دور ہو سکیں. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. عبدالرحمان, الیکشنز کیوں نہیں ہو رہے بلدیات میں؟ حنان دیکھیے سب سے بڑی رکاوٹ اس میں ہمیشہ پنجاب اسمبلی ہوتی ہے. پنجاب اسمبلی کے ممبرز اس میں بڑی رکاوٹ ہوتے ہیں, بیوروکریسی اس میں سب سے بڑی رکاوٹ ہوتی ہے. دیکھیں ابھی جو جب بلدیاتی ادارے نہیں ہوتے تو جو ایڈمنسٹریٹر ہے وہ ڈپٹی کمشنر ہوتا ہے. اب ڈپٹی کمشنر جو ضلع کونسل کا اربوں روپے کا بجٹ جو ہے وہ اس کے ایک اشارے پر لگ رہا ہوتا ہے, کمشنر کے اشارے پر میونسپل کارپوریشن کا اربوں روپے کا بجٹ لگ رہا ہوتا ہے, ایسے ایسیز جو ہے وہ کمیٹی کا بجٹ لگا رہے ہوتے ہیں. تو پھر یہی سب سے بڑی رکاوٹ بن کر سامنے آتے ہیں الیکشن ہونے میں. دیکھیں اصولی طور پر تو حنان یہ چاہیے کہ جب تک اگلے بلدیاتی ادارے, یہ ویسے قانون میں بھی ہے کہ جب تک اگلے بلدیاتی ادارے نہیں آ جاتے تب تک پچھلے ہی کنٹینیو رہیں گے اور ان کا عہدہ جو بدل کے وہ ایڈمنسٹریٹر ہو جائے گا. جو سابق یو سی چیئرمین ہے وہ اپنی یو سی میں ایڈمنسٹریٹر ہوگا اور اسی طرح سے جو ہے وہ, لیکن یہاں پر غیر قانونی طور پر بیوروکریسی کو ایڈمنسٹریٹر مقرر کیا جاتا اور پھر وہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ ان کو اس سیٹوں سے ہٹایا جائے. ہمیشہ یہ سب سے بڑی رکاوٹ بن کے سامنے آتے ہیں. اور جب یہاں پر ڈکٹیٹرشپ آتی ہے تو ان کو کیونکہ یہاں پر گراس روٹ لیول تک اپنی حمایت چاہیے ہوتی ہے تو وہ بلدیاتی نمائندگان کی صورت میں حمایت لے لیتے ہیں اور یہ بڑی کامیاب ہوتی ہیں. دیکھیں یوب خان کا بی ڈی سسٹم جو ہے وہ ابھی بھی بڑا لوگ مشہور ہے, گاؤں دیہات میں ابھی بھی لوگ بی ڈی ممبر کہتے ہیں جو پرانے دور میں بنا تھا. اسی طرح سے جنرل ضیاء کا یا مشرف کا بلدیاتی نظام جو بڑا طاقتور پاورفل تھا, اور ایم پی ایم این ایز چھوڑ کے شاہ محمود قریشی جیسے لوگ
وہ ناظم بننے کو پسند کرتے تھے کہ اتنی اس میں جو ہے وہ اسکوپ تھا یا اتنی ڈیولپمنٹ. دیکھیں یہ ایم پی ایم این ایز جو آدھے ایم پی ایم این ایز ہیں معذرت کے ساتھ راجہ ریاض سمیت جو اپوزیشن لیڈر میں یہ سارے ناظم لیول کے لوگ ہیں, چیئرمین لیول کے لوگ ہیں, یہ پارلیمنٹیرین نہیں ہیں. پارلیمنٹیرینز کی کسی بھی صفت پر یہ لوگ پورا نہیں اترتے اور نہ ہی حلقے کی یہ نمائندگی کرتے ہیں. یہ صرف اپنے گٹروں کے ڈھکن یا واسا کے یہ وہ مسائل جو بلدیات کی سطح کے وہ حل کرواتے ہیں یا اپنے تبادلے جو ہے وہ کرواتے ہیں. نہ یہ اسمبلی میں کوئی نمائندگی کرتے ہیں, نہ بلز میں کوئی نمائندگی ہوتی ہے, نہ ان کی کسی بھی جو اسمبلی پروسیجر ہے اس کو آگے بڑھانے کے حوالے سے یا اسمبلی کو مضبوط کرنے کے حوالے سے لیجسلیشن کے حوالے سے ان کا کوئی کام نہیں ہوتا. اور بیسیکلی تو یہ لیجسلیٹرز ہوتے ہیں. تو جو لیجسلیٹر نہیں ہے اس کو اسمبلی میں جانا ہی نہیں چاہیے, اس کو ناظم یا میئر وغیرہ تک رہنا چاہیے. لیکن اگر یہ بلدیاتی ادارے جو باقاعدگی سے ہوتے رہے تو یہ سارے لوگ رہیں تو یہ بڑا مسئلہ ہے. پھر جو پنجاب اسمبلی کے ممبر سمجھتے ہیں کہ اگر میئر ہوگا, ڈپٹی میئرز ہوگا, چیئرمین ہوگے تو ان کے ڈیرے جو ہے وہ ویران ہو کر رہ جائیں گے, چاہے ان کے پاس اختیارات کم یا زیادہ ہوں. دیکھیں ایوریج 100 دن جو ہے وہ ایم این ایز اسلام آباد میں گزارتے ہیں, ایوریج 100 دن جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس چلتا ہے. تو یہ 100 دن تو ہلکے سے غائب ہو گئے نا, پیچھے پھر وہ ان کا جو ہولڈ ہے وہ چیئرمین جو ہے وہ کنٹرول کرتے ہیں. تو پھر انہیں لگتا ہے کہ ان کے ڈیرے جو ہے ویران ہو جائیں گے اور کل کو پھر یہی لوگ جو چیئرمین جو پاپولر ہوں گے, جو 3-4 بار بن چکے ہوں گے, وہ ایم پی اے کے امیدوار کی صورت میں بھی سامنے آ سکتے ہیں. ان کی پارٹی میں جو ہے وہ بھی حمایت ہوتی ہے, لوگوں میں حمایت ہوتی ہے. پھر جو ڈپٹی میئر یا میئر ہوتے ہیں ان کی پورے شہر میں ہوتی ہے, تو وہ بھی امیدوار بن کے سامنے آ سکتے ہیں. تو یہ ساری وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ایم پی ایز کی بھرپور کوشش ہوتی ہے. اور یہ 18 سے 22 کے درمیان عمران خان کو ان ایم پی ایز نے یا ایم این ایز نے الیکشن نہیں کروانے دیے. یہ صرف یہی عبدالرحمان, میئر اور لارڈ میئر میں کیا فرق ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ بیسیکلی جو میونسپل کارپوریشن میں ہے اس کو میئر کہتے ہیں, جو میٹروپولیٹن کارپوریشن میں تھا اس کو لارڈ میئر کہتے تھے. تو ابھی تو فیصل آباد کو بھی ایک ٹائم میں میٹروپولیٹن کارپوریشن ہی بنا دیا گیا تھا, لیکن دوبارہ سے پھر جو ایکٹ ہے وہ پرانا بحال کر دیا گیا. تو یہ دیکھ میٹروپولیٹن سٹی تو لاہور ہی ہے پنجاب میں نا. ویسے تو فیصل آباد بھی اس کی جو پاپولیشن اب تو 4 ملین سے اباب ہو گئی ہے, اور یہی کرائٹیریا تھا کہ فیصل آباد بھی بنایا جا سکتا تھا. پھر اس میں کچھ پاورز میں بھی اس کے فرق تھا کہ جب وہ لارڈ میئر بنتا ہے تو اس کی جو پاورز ہے وہ بھی تھوڑی انکریز ہو جاتی ہے. لیکن اس میں کوئی بذاتے مطلب کوئی ایسا کوئی بہت بڑا جو ہے وہ ڈفرینس نہیں تھا سوائے نام کے نا, سوائے میٹروپولیٹن اور میونسپل کارپوریشن کے حوالے. اچھا, اگر آج بھی الیکشنز ہو جاتے ہیں بلدیات کے, تو نون لیگ اور دوسری جماعتوں کی طرف سے آپ کو کون کون سے میئر کے کینڈیڈیٹس ہیں جو نظر آتے ہیں؟ حنان, ابھی تو خیر مطلب سب سے پہلے پنجاب اسمبلی کے الیکشنز ہوں گے, لیکن تاہم اگر اس کے بعد ہو جاتے ہیں. آپ کو نہیں لگتا جو میئر یا ڈپٹی میئر کے کینڈیڈیٹس تھے وہ بھی اب ایم پی اے کی طرف آنا شروع ہو گئے؟ ایگزیکٹلی, دیکھیں لوگوں نے سیاست تو کرنی ہے. جو لوگ اتنا پیسہ لگا کے یا اتنا نام بنا کے حلقے میں, دیکھیں کوئی ان نون بندہ تو نہیں ہے. یہ فیصل آباد کا رزاق ملک ہے, یہ تینوں ڈپٹی میئر ہے, چودھری عبدالغفور یا امین بٹ ہے, یہ شیخ یوسف ہے. اس میں کوئی بھی ان نون بندہ نہیں ہے, سارے نون ہیں, پیسہ بھی لگا چکے ہیں. ان کی جو کوئی تھوڑی بہت فلائی سروسز ہیں یا ان کے جو دڑے ہوتے ہیں علاقے میں, ان کے نمائندگان ہوتے ہیں یا بندے ہوتے ہیں جس پہ وہ دفاتر چلا رہے ہوتے ہیں, اچھا خاصا پیسہ خرچ کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ بہرحال وہ اب اس سے پیچھے تو نہیں ہٹیں گے نا, سیاست کو وہ خیر بات تو نہیں کہیں گے. اب یہ تھوڑی ہوگا کہ وہ پریس کانفرنس کریں گے اور سیاست سے پیچھے ہٹ جائیں گے, وہ تو سیاست کرتے رہیں گے. تو اب جب بلدیات نہیں ہوں گے تو وہ الٹیمیٹلی وہ ایم پیز کی جانب آئیں گے, ٹکٹس کے لیے اپلائی کریں گے اور شاید ٹکٹ ان کو مل بھی جائے. دیکھیں اس کے علاوہ کچھ چیئرمینز بھی ٹکٹ کے لیے اپلائی کرتے ہیں, بلکہ جو پچھلے الیکشن میں 2018 میں کم از کم 25-30 چیئرمینوں نے ٹکٹ کے لیے اپلائی بھی کیا تھا. عادل پرویز ایم پی اے بھی بنا تھا, پہلے ناظم تھا. شکیل شاہ جو ہے وہ بھی بلدیات سے آیا تھا. خیال کاسترو یا لطیف نظر بھی وائس چیئرمین رہا ہے. ندیم صادق ڈوگر وہ بھی اس نے اپلائی کیا, ٹکٹ نہیں ملا. تو یہ بہت سارے لوگ ہیں جو ادھر سے ریپلیس کر کے ادھر آتے ہیں, آگے ایم پی اے کی سیٹ پر الیکشن لڑتے ہیں یا اپنی کوشش کرتے ہیں کہ آگے. تو یہ کئی لوگ ہیں جن کی مثال دی جا سکتی ہے کہ انہوں نے کامیابی سے بلدیات کے بعد جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کا رخ کیا اور بڑے کامیاب ٹھہرے. بالکل, اس پہ مزید بھی گفتگو کریں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں جانا, ہمارے ساتھ ہیں. ویلکم بیک ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. ہمارے ساتھ میاں طاہر ایوب صاحب موجود ہیں, مزید گفتگو ان کے ساتھ کرتے ہیں. طاہر صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ جو 3 سال آپ کو ایوانوں سے دور رکھا گیا, اگر آپ موجود ہوتے تو فیصل آباد کی شکل کچھ اور ہوتی؟ جی بالکل جی, یہ بات بتائیے کہ جیسے
2015 में हम चेयरमैन बने और 1 सवा साल तो हमें उसी के महल्ले की गवर्नमेंट में रहते हैं। 17 में 1 जनवरी को हमारी इख्तियार आती है और जैसे ही 2018 आया तो जनरल इलेक्शन का ऐलान होने लगा। बिल्कुल, जनरल इलेक्शन का ऐलान हुआ। मैं अब्दुर्रहमान से यहाँ पे लाजमी तौर पे पूछना चाह रहा हूँ। अब्दुर्रहमान, आप क्या समझते हैं कि अंदरून शहर के जो मसाइल हैं वो बल्दियात से बेहतर कोई हल कर सकता था, और अगर ये 3 साल इनसे ना लिए जाते तो मामलात कैसे नजर आते हैं? फरहान, देखिए, शहर के जो मसाइल हैं ना वो सिर्फ बल्दियाती अदारे ही हल कर सकते हैं, जिसमें चाहे वो डेवलपमेंट की हो, शहर के लिए हों, चाहे वो किसी भी तरह के वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स के हों या वासा के या सफाई के हों या पार्किंग के हों, इवन के वो सारे के सारे सिर्फ जो है वो यही बल्दियात ही हल कर सकता है। क्योंकि देखिए, MPMNS के और बड़े काम है, बड़ी रोड्स बनानी, लेजिस्लेशन करनी, दीगर जो उन्होंने मामलात में रहना, कई कमेटियों में रहना, तो इनका तो काम ही सिर्फ ये है ना कि इन्होंने डेवलपमेंट के काम देखने या इस तरह के जो लोगों के ग्रास रूट लेवल के मसाइल देखने, फिर जिस तरह से ये लोगों की पहुंच में है। क्योंकि देखिए, 4 साल में तो हमने ये देखा है कि लोग बेचारे सर्टिफिकेट के लिए भी जलील होते रहे, क्योंकि सबसे आसान काम होता है कि उनका बर्थ सर्टिफिकेट या डेथ सर्टिफिकेट बना देना। तो ये वो सारे काम है ये बेहतर तरीके से कर सकते थे। फिर इनके पास फंड्स भी मौजूद होते थे इसके लिए, जैसे मैंने निशानदेही की कि बाकायदा लोग टैक्स देते हैं इसके लिए, महकमा एक्साइज टैक्स इकट्ठा करके अपना 10% काट के बकाया इनको देता है, जिसमें पैच वर्क लगना होता है, जो जिसमें दीगर जो लिंक्स रोड है उनकी बहाली होती है, जिसमें स्ट्रीट लाइट्स लगनी होती है। तो ये वही पैसे है जो लोग इन्हें दे रहे होते हैं। तो ये MPs तो कभी भी नहीं लगा सकता ना किसी मोहल्ले की। अगर स्ट्रीट लाइट ये ख़राब है तो उस MP को क्या पता, उस तक पहुंचना ही बड़ा मुश्किल हो जाएगा, जबकि नाज़म तो उस इलाके में मौजूद होता है। इसी तरह से बड़े मसले पार्किंग कंपनी का देखें, पार्किंग प्लाजा अगर बल्दियात एक्टिव होती तो ये अपने फंड्स के वजह से कर लेते, वो प्रॉपर तरीके से नहीं अभी तक हल हो पाया। 8 बाज़ारों में जब बल्दियात बहाल थी तो तब इंक्रोचमेंट के मसाइल उस तरह से नहीं मिलते थे, क्योंकि वो लोग जब देखें ये बिजनेस का या कोई भी सियासत का असूल है कि जिसमें जो स्टेक होल्डर्स जब मिलकर बैठते हैं तो बहुत सारे मसले तो वैसे ही ख़त्म हो जाते हैं। जब स्टेक होल्डर्स को बाहर बिठाया जाता है तो बहुत सारे मसले जो है वो बाहर बैठे पैदा हो जाते हैं, क्योंकि उनकी जो है वो इनपुट नहीं आती। जो लोग कमेटी में मौजूद होते हैं, अगर वो स्टेक होल्डर्स नहीं हैं तो वो किसी और तरह से सोचेंगे, और वही सोच होती है कि जो कि फैसलों पर हावी नज़र आती है। देखें, अब ACDC है, इनका कोई पता नहीं होता 3 माह में तबादला हो जाए, 5 ACDC तब्दील हुए हैं, जबकि जो यहाँ पर मेयर होगा या जो नाज़म होगा वो तो बेचारा उधर ही रहेगा, 5 साल के लिए मुंतखब हुआ है, और फिर उसकी नज़र होती है कि वो अगले 5 साल में मज़ीद इधर से मुंतखब हो, तो वो तो कहीं से नहीं, ना भागेगा, ना 2 नंबरी करेगा, ना कुछ ऐसा काम करेगा कि उसकी जो रेपुटेशन ख़राब हो। जबकि दूसरी तरफ ब्यूरोक्रेसी को ऐसा कोई भी डर नहीं होता, और जिसका आप देख सकते हैं शहर में मौजूद सूरत हाल। बिल्कुल, आपने ठीक कहा। मान साहब, आप मियां साहब इस चीज़ पे एग्री करते हैं जो अब्दुर्रहमान ने की? जी बिल्कुल, मैं एग्री करता हूँ जी। मैं यही कहता हूँ कि हमें तो बुनियादी तौर पे 1 साल ही मिला है, हमें 1 साल मिला है। हमारा टर्नओवर 5 साल का था, 4 साल नहीं मिले। और 1 साल में आप देखिए, पहले जो 6 महीने होते हैं वो तो डेवलपमेंट की स्कीमें और बाकी काम मंजूर होने में लग जाते हैं, तो जब डिलीवर का टाइम आता है तो वो अगले 4 साल में ही आना होता है जो हमने करना था। तो इसलिए बहुत से मंसूबे ऐसे थे, मोहल्लों के, गलियों के, शहर के जो बने थे, जो पाइपलाइन में थे, जिनका बजट बनाया गया था, लेकिन वो दायरे ना होने की वजह से वो सारे के सारे रह गए, और जो मंसूबे शुरू किए गए थे वहीं पे अधूरे रह गए, उनको वो कंप्लीट नहीं हो सके, और उन पे जो पैसे भी लगे थे ज़ाया हो गए। तो बिल्कुल उसी वजह से शहर का बुरा हाल हुआ। आप देख लें कि पार्कें जो बनाई गई थी उजड़ चुकी हैं, पार्कों में अब वो जो गेट थे वो टूट फूट का शिकार हो गए हैं, पौधे जो लगाए गए थे वो टूट गए, कोई उनका देखभाल करने वाला नहीं है। और बल्दियाती नुमाइंदों का सबसे ज़्यादा ये होता है कि एक एक घर की ईजी अप्रोच होती है, और हमें तो चूँकि मैं नाज़म भी रहा हूँ, मेंबर ज़िला काउंसिल भी और चेयरमैन भी, मुझे तो वासा वालों को बाज़ का पता नहीं होता कि इस सीवरेज बार बार क्यों गटर भर रहा है। हमें बार बार उसकी शिकायत पता चल जाता है कि इसमें ये रीज़न है, इसकी पाइपलाइन वहाँ से डिफ़ॉल्ट है। इस तरह ये पता होता है कि इस गलियों की बिजली क्यों बार बार ट्रिप कर रही है, यहाँ पे ट्रांसफार्मर जो है वो ओवरलोडेड है। तो जो महल्ले के लोग होते हैं, नुमाइंदे होते हैं बल्दियाती, उनको तो एक एक मसले का अच्छा, फिर लोग भी जो महल्लेदार होते हैं उनके चूँकि महल्लेदारी होती है, हम मस्जिद में जाते हैं तो लोग वहाँ पे अपना मसला बयान कर देते हैं, हम पार्क में सैर करने जाते हैं लोग वहाँ पे पकड़ लेते हैं, लोग देखते नहीं, सुबह दोपहर शाम वो कहते हैं ये हम में से हैं, हम इनमें से हैं, लोग आगे दरवाज़ा नाक करके
تو فوری اپنا مسائل. اچھا پھر اگر گھر میں کوئی مرد نہیں ہے تو خواتین بھی یہ سمجھتی ہیں کہ یہ چونکہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے کوئی اگر بڑا ہے تو بزرگوں کی طرح ہے, تو وہ بھی بلا ہچکچاہٹ اپنے مسئلہ بیان کرتی ہیں, تو وہ فوری طور پہ ان کا حل ہو جاتا ہے. تو یہ تمام جو عوام کے جو مسائل میں سمجھتا ہوں کہ 70% کے قریب ہیں, ان کے ذاتی مسئلے اور ان کے جو میونسپل سروس کے مسئلے ہیں وہ بلدیاتی نمائندے اور بلدیاتی ادارے ہی حل کرتے ہیں, اور یہ نہ ہونے کی وجہ سے زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور پھر اس کے علاوہ مثالتی کمیٹیاں بھی ہوتی ہیں, اور محلے میں آپ کو پتہ ہے بہت سارے ایسے لڑائی جھگڑے کے معاملات ہوں یا قانونی معاملات ہوں, ان کو پھر وہ کمیٹی بھی بیٹھ کے سلجھا دیتی ہے. اس طرح کے معاملے بھی بہت سارے. جی بالکل جی, میں سمجھتا ہوں دیکھیں ایک تو جو چیئرمین یا ناظم ہوتا ہے وہ ثالثی کونسل کا چیئرمین ہوتا ہے کہ مثلا کو میاں بیوی کے درمیان تنازع بن گیا تو ہم آخری حد تک کوشش کرتے ہیں کہ ان کے درمیان صلح صفائی ہو جائے, اور اگر خدا نہ خواستہ صلح صفائی کی نوبت نہیں بھی آتی تو جو علیحدگی ہے وہ بھی بڑے خوش اسلوبی طریقے تاکہ لیٹیگیشن میں نہ آ جائے, عدالتوں پہ بوجھ نہ پڑے. اچھا دوسرا یہ ہے کہ اگر لڑائی جھگڑا کسی کا ہو جاتا ہے کوئی اس طرح کا معاملہ, تو وہ بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ اگر تھانے میں معاملہ چلا بھی گیا تو ہم تھانے پہ جا کے کہتے ہیں کہ جی اس کو واپس بھیجیں, ہم کوشش کرتے ہیں کہ صلح کروا دیں, اور جس کا قصور ہوتا ہے اس کو قصوروار کہہ کے معذرت کروا کے, اور دوسری کی جو بھی نقصان یا جو بھی معاملہ ہوا ہوتا ہے اس کی وہ دیرداری ہوئی ہوتی ہے اس کی کمپنسیشن کروا کے ان کی صلح کروا دیتے ہیں, تو محلے میں بھائی چارے کی فضا بھی رہتی ہے. تو یہ بہت سے کام ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ چھوٹے سے چھوٹا کام لے کے بڑے سے بڑے کام تک جو ہے وہ جو بلدیاتی نمائندے حل کرتے ہیں, اور عوام ان کی وجہ سے جو ہے اپنے روزمرہ کے معاملات بڑے وہ سکھ سے رہتے ہیں, اور سکھ کی نیند میں سمجھتا ہوں کہ وہ سوتے ہیں. مطلب یہ آپ دیکھیں کہ سیکورٹی کے معاملات ہیں, حالانکہ وہ بلدیاتی اداروں کی ذمہ داری نہیں ہے, لیکن بلدیاتی نمائندے وہ بھی حل کرتے ہیں کہ کسی جگہ اگر وارداتیں زیادہ ہو گئی ہیں, امن و امان کا مسئلہ بن گیا تو بلدیاتی ادارے فوری طور پہ وہاں پہ محلے داروں کے ساتھ مل کے کوئی سیکورٹی کا ایسا نظام قائم کر دیتے ہیں کہ تاکہ محلے میں جو ہے وہ جرائم کم ہو جائیں, چوری چکاری کی وارداتیں کم ہو جائیں. اچھا جو محکمہ صحت کی طرف سے چلتی ہیں کمپین چلتی ہے, اگر کرونا کی ہے یا اگر کوئی ویکسینیشن کی ہے, تو اس سے بھی بلدیاتی نمائندے معاون ثابت ہوتے ہیں. وہ ان لوگوں کی جو ہیلتھ ورکرز ہوتے ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, ان کو سہولت دیتے ہیں, اور لوگوں کو کنونس کرتے ہیں کہ یہ آپ کی بہتری کے لیے آپ ان کے ساتھ تعاون کریں, اور لوگوں کو جو ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک وہ سہولت پہنچے. تو بلدیاتی نمائندے تو بیچارے, میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ تو حکومت کو ملے ہوتے ہیں بالکل رضاکار بے لوس, جن کو نہ کچھ حکومت دیتی ہے بلکہ وہ اپنی جیب سے خرچ کر کے وہ ہے ڈلیور کر رہے ہوتے ہیں, اور حکومت کی سہولتیں جو ہیں وہ عوام تک پہنچا رہے ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. عبدالرحمن, یہ مثالتی کونسلز اور اس طرح کے معاملات آپ کی نظر میں یہ کتنے بینیفیشل ثابت ہوتے ہیں ہمارے معاشرے کے؟ حنان میاں صاحب نے اچھی نشاندہی کی. دیکھیں ایک ناظم کے پاس نا, ایک چیئرمین کے پاس اپنے علاقے میں جو 20-25 ہزار آبادی ہے وہاں سے مسائل آئیں گے نا, وہ آسانی سے حل کر سکے گا. جبکہ یہی مسائل جب ADLG کے پاس آتے ہیں نا, تو یہ پوری جو ہے وہ 157 یوسیز کے آتے ہیں, یا جو تحصیل میں ہے تو وہ 189 یوسیز کے آنے ہیں. پھر وہ یہ کرتا ہے کہ وہ فوری طور پر فیصلے کیا جاتا ہے نا, کہاں پہ ایک بندہ ایک یوسی دیکھ رہا ہے, کہاں پہ ایک ہی بندہ جو 157 یوسیز دیکھ رہا ہے, وہ پھر صلح کے چکروں میں نہیں پڑتا. اس کے پاس جو بھی اپلیکیشن آتی ہے ڈیورس کی, وہ فوری اس کو میچور کر کے بھجوا دیتا ہے. کوئی بھی مسئلہ آتا ہے وہ اپنی جان چھڑواتا ہے تاکہ وہ سائن کرے اور جان چھڑوائے. اسی طرح سے سیکٹریز کی پے ہے یا یوسیز کے جو 3 لاکھ کے فنڈز کا معاملہ ہے, وہ جب چیئرمین کے پاس ہوتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس 3 لاکھ کو کیسے خرچ کرنا ہے, کتنی تنخواہ, کتنی کلیئرٹی اس میں, کتنی چھٹیاں یا جو کچھ بھی ہے, کتنے پیسے بچانے ہیں رینٹ کے یا دوسرے, پھر وہ پیسوں سے چھوٹا موٹا اگر کام ہو سکتا ہے. جبکہ ADLG کو وہ بھی پرواہ نہیں ہے, وہ جلدی سے جتنے سیکٹری کہتا ہے وہ ریلیز کر کے جو ہے وہ آگے, کیونکہ اس کے پاس پھر رش بڑھ جاتا ہے, وہ ایڈمنسٹریٹر لگا دیا جاتا ہے نا. تو پھر یہ دیکھیں کہ پھر وہ سارے معاملات جو ہے وہ لیٹیگیشن میں چلے جاتے ہیں عدالتوں میں. اگر پنچایت سسٹم جو کہ ماضی میں بھی یہاں چلتا رہا, انگریز دور سے پہلے بھی چلتا رہا, اور انگریز نے کچھ کسٹمریز لا جو ہے وہ ختم نہیں کیے تھے, اس میں ایک پنچایتی نظام بھی تھا. بہت ساری لڑائیاں دیکھیں محلے میں اگر کوئی معاملہ ہوا تو وہ جتنا محلے دار بیٹھے جانتے ہیں اتنا عدالت یا اتنی کورٹس یا تھانہ والے نہیں جانتے. وہاں پر تو پیسہ لگنا ہے, وکیل لگنا ہے, وکیل نے جو اپنے دلائل دینے ہیں, تو پھر وہ معاملہ کہیں اور رخ اختیار کر لیتا ہے. جبکہ محلے میں آپ جھوٹ نہیں بول سکتے, اسٹوری نہیں بنا سکتے. گوجر صاحب اس کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں جانا, ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। अब्दुर्रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुर्रहमान, जहाँ से ब्रेक से पहले आपने बात छोड़ी थी, मैं चाहता हूँ वहीं से कंटिन्यू। हनान, देखिए, ये अंग्रेज़ ने यहाँ सर बहुत सारे लॉज ख़त्म किए थे, लेकिन जो कस्टमरीज लॉ थे या स्पेशली जो बेनिफिशरी थे वो ख़त्म नहीं किए, जिसमें एक पंचायत सिस्टम भी था। ये हमेशा चलता रहा। देखिए, ये डेमोक्रेसी यहाँ पर जो है वो बाकायदा एक तरीके से वाल्व नहीं हुई, बल्कि ऊपर से नाजल हुई थी। तो ये उस तरह से मसाइल हल करने में कामयाब नहीं हो सकती। जितने भी यहाँ पर इंस्टीट्यूशन बनाए गए, डिपार्टमेंट्स बनाए गए, पुलिस समेत, अदालतों समेत, ये सारे के सारे अंग्रेज़ ने बनाए, यहाँ पर पहले से मौजूद नहीं थे। पंचायती सिस्टम था जो मसाइल हल करता था। फिर लोगों का मजाज बनता है, वो चीज़ें जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इवाल्व होते हैं। देखिए, एक चेयरमैन नाज़म या जो गाँव में बैठा नंबरदार है, वो जिस तरह से पंचायत में मसला हल कर सकता है या जिस तरह से उन चीज़ों की सुनवाई हो सकती है, क्योंकि देखिए उधर झूठ बोलने की गुंजाइश बहुत कम होती है। उधर लोग जो है वो झूठ बोलने में पकड़े जाते हैं, गवाह मौजूद होते हैं। जब वही मामला कोर्ट में जाता है तो फिर ना वो असली गवाह होते हैं, वो गवाह भी फैब्रिकेटेड होते हैं। देखिए, कोई भी फौजदारी का मुकदमा हो, उसमें गवाह असली नहीं होते, वो अपनी फैमिली के बनाए होते हैं ताकि वो मुकर ना जाएं, ताकि वो पैसे लेके बैठ ना जाएं। इस वजह से जहाँ पे गवाह ही गलत हो गई, वहाँ पर मामला कितना ज़्यादा मशकूक हो जाएगा वो अंदाज़ा कर लें। तो ये इनका ये काम होता था कि बहुत सारे मसले जो है वो अपनी यूसी लेवल पर हल कर देते थे। मामूली लड़ाई जिसकी वजह से 2-2, 3-3 साल केसेस चलते रहते हैं। ये तलाक खुला का मसला, ये बहुत बड़ा मसला है। जब आप अदालतों में देखें, फैमिली कोर्ट्स में, तो ये बहुत सैकड़ों हज़ारों केसेस हर साल नए से नए दायर हो रहते हैं। अगर ये मसला होना भी है तो अगर ये पूरा मन तरीके से डिवोर्स हो जाए तो फिर बाद में लिटिगेशन नहीं होती। वो जहेज़ का, देखिए मसले क्या बनते हैं, एक तो ये कि जहेज़ का सामान वापस नहीं मिलता, दूसरे नंबर पर जो है वो खर्चा नहीं मिलता। तो अगर ये सारा कुछ पहले से तय हो जाए तो लिटिगेशन ना हो, तो ये अदालतों का बोझ कम करने में भी मददगार साबित हो सकते हैं अगर इन्हें एम्पावर किया जाए, अगर इन्हें पंचायती इख्तियारात दिए जाए। बिल्कुल ठीक कहा आपने। तहसील साहब, आप क्या कहेंगे? आपको नहीं लगता कि बल्दियाती इलेक्शंस जो हैं ये दूसरे इलेक्शन से भी पहले होने चाहिए? जी, मैंने तो पहले भी कहा कि बल्दियाती इलेक्शन तसलसल के साथ होने चाहिए, और जो भी बल्दियाती इलेक्शन हो, बल्दियाती नुमाइंदे हो, वो अपना टर्नओवर पूरा करें, और जैसे ही उनका टर्नओवर ख़त्म हो और उन्हीं बल्दियाती नुमाइंदों को एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया जाए, उनकी निगरानी में, उनको निगरान जैसे गवर्नमेंट बनती है तो उनकी निगरानी में आइन में भी यही है, और अगले बल्दियाती इलेक्शन करवा के जो नए आने वाले लोग उनको इख्तियारात मुंतकिल कर दिए जाए, और ये तसलसल चलता रहेगा तो ये हमारे मुल्क के लिए बेहतर होगा। मतलब मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ बल्दियाती इदारे ना होने की वजह से, कि हमारे यहाँ से करीबी पे मेरी यूनियन काउंसिल में जब मैं चेयरमैन था, आया अजीज़ फातिमा हस्पताल वाला रोड, तो ये आप समझ लें कि जब जनरल मुशर्रफ के आने से पहले वहाँ पे मेन रोड बना और उस पर पोल लगा दिए, लेकिन स्ट्रीट लाइट किसी ने नहीं लगाई। अभी जब 2015 में मैं चेयरमैन बना, समझ लें को 20 साल बाद, तो 1 साल का ड्रो मेरा, मैंने वहाँ पे लाइटें लगवा दी तकरीबन 70 लाख के फंड से, लेकिन जैसे ही हमारे बल्दियाती इदारे ख़त्म हुए हैं वो लाइटें बंद हो गई और आज तक वो लाइटें बंद हैं, कोई उनकी तरफ तवज्जो देने के लिए तैयार नहीं है। तो बल्दियाती इदारे मौजूद होंगे तो ये सारे मसाइल जो है आवाम के, जो रोज़मर्रा के, जिनमें पंचायती मसले भी हैं, जिनमें मियाँ बीवी के दरमियान तनाज़ है, हत्ता कि मैंने ये देखा है कि बाज़ औक़ात बाप बेटे के दरमियान कोई चपकलश हो जाती है तो बाप हमें टेलीफोन करके बुला लेता था, बेटा आके शिकायत करता था, खावन कह देता था, बीवी आके ये मसले तो हम जाके उनके घर में बैठ के या उनको अपने घर में बुला के उनका मसला हल कर देते। तो ये बल्दियाती इदारे जो है ये तो एक, मैंने पहले बताया कि हमारे मुआशरे के लिए और किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए इंतहाई ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक कहा। अब्दुर्रहमान, ये इलेक्शंस इनसे पहले होने चाहिए या फिर MP MNS के इलेक्शंस के बाद होने चाहिए? कानून क्या कहता है इस हवाले से? आइन के मुताबिक बल्दियाती इदारे जो ही ख़त्म होते हैं तो 3 माह के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, और ये कम से कम 5 बार तारीखें पिछले 5 साल में दी जा चुकी हैं कि अब इलेक्शन होने लगा, हल्का बंदियाँ शुरू हो गई, डिमार्केशन शुरू हो गई, कागजात नामजदगी की वसूली 2-3 बार हो चुकी है। अभी भी ये प्रोसेस चल रहा है कि जो आज़ाद लड़ना चाहते हैं वो अपना आज़ाद इलेक्टोरल ग्रुप रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। ये प्रोसीजर चल रहा है 5 साल से, कोई 10वीं बार चला है, लेकिन फिर जब तारीख आती है, कागजात हो जाते हैं, उसके बाद कहा जाता है कि ये पंजाब हुकूमत ने एक बिल लाया और नया एक्ट इंट्रोड्यूस करवा दिए। तो ये पंजाब हुकूमत से अलग होने चाहिए। जैसे पंजाब हुकूमत, पंजाब असम्बली है, इसका नेशनल असम्बली से कोई कंसर्न नहीं है, सेनेट का कोई कंसर्न नहीं है नेशनल असम्बली से या निचली असम्बली से। ऐसे ही बल्दियात की असम्बली होनी चाहिए, उसका किसी से कोई कंसर्न ना हो। वहाँ पर जो भी कानून बनना है वो खुद बनाए, अपने बाईलाज खुद बनाए, और जो एक्ट है, एक चल रहा है प्रॉपर, उसके मुताबिक जो उनके इख्तियारात तफवीज़ हों, ब्यूरोक्रेसी के साथ कैसे चल रहा है, कौन कौन से डिपार्टमेंट्स
ان کے پاس ہوں گے تو یہ رولا ہی ختم ہو جائے گا. جب یہ پنجاب اسمبلی کے انڈر ان کو کیا جاتا ہے تو پھر سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو حنان یہ پنجاب اسمبلی سے نیشنل اسمبلی سے کہیں زیادہ ضروری ہے گراس روٹ لیول کے مسائل حل کرنا, اور اسی لیے یہ بلدیاتی الیکشن سب سے ضروری ہیں. یہ پہلے ہونے چاہیے, اس کے بعد جو پنجاب اسمبلی کے الیکشن ہونے چاہیے یا نیشنل اسمبلی کے اکٹھے جو بھی پروسیجر ہے ان کو, لیکن یہ ان سب سے زیادہ ضروری ہے پبلک کے لیے. کیونکہ دیکھیں ایم پی ایم این ایز کے الیکشن ضروری ہوتے ہیں لیجسلیشن کے حوالے سے کہ ملکی لیجسلیشن نہ رک جائے. وہی کام تو نگران حکومت بھی کر رہی ہوتی ہے جو ایم پی ایم این ایز نے کرنا ہوتا ہے یا جو وزیر اعظم نے وزیر اعلیٰ نے کرنا ہوتا ہے, تو ان کاموں پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. وہ الیکشن کا کوئی عام جنتا پہ کوئی اتنا زیادہ بہت بڑا فرق نہیں پڑتا. یہ الیکشن نہ ہونے کا وہ لوگوں پہ جو ہے وہ اصل فرق پڑتا ہے کہ ان کے جو مسائل ہیں وہ حل ہونے رک جاتے ہیں. جو ان کی دہلیز میں لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے پاس موجود نہیں رہتے. جو چھوٹے چھوٹے مسائل جن کو بظاہر کچھ بھی نہیں سمجھا جاتا, جیسے اسٹریٹ لائٹس ہے, وہ اگر لگی ہوں تو چوریاں ڈکیتیاں کم ہو جاتی ہیں. اسی طرح سے پارکوں کی جو اجڑے ہوتے ہیں وہ پی ایچ اے کے پاس تو دیکھیں فیصل آباد میں سینکڑوں پارک ہوں گے, لیکن جو ایک بندہ چیئرمین اس کے پاس تو 2-3-4 پارک ہوتے ہیں. وہ یو سی فنڈ سے بھی لگا دیتا ہے, وہ خود سے بھی جو ہے وہ اس کو ترجیح دیتا ہے. اسی طرح سے دوسری چھوٹی موٹی تمام چیزیں, واٹر فلٹریشن پلانٹ بظاہر کہنے کو تو فیصل آباد میں وہ 100 کے قریب لگے ہوں گے, لیکن اگر کوئی خراب ہو جائے تو اس کو ٹھیک کوئی نہیں کرواتا. کئی خراب ہیں عبد الرحمان اس وقت, میرا خیال کئی نہیں چند ایک ہی چل رہے ہوں گے, اور وہ بھی شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ چلائے ہوئے ہیں. جتنے واٹر فلٹریشن پلانٹس لگائے گئے تھے شہر فیصل آباد میں میونسپل کارپوریشن کی وجہ سے, اور وہ کروڑوں روپے کی لاگت سے جو ہے وہ لگوائے گئے تھے, اب وہ خراب ہیں. کون ہوگا اس کے ذمہ دار؟ کیوں جو موجودہ ایڈمنسٹریشن ہے, میں کمشنر سلوت صاحبہ کو لازمی طور پہ یہاں پہ مینشن کرنا چاہوں گا. میڈم آپ ایک رپورٹ لازمی طور پہ منگوائیں میونسپل کارپوریشن سے, اور ان سے پوچھیں کہ میونسپل کارپوریشن کی جانب سے شہر میں کتنے پوائنٹس ہیں جہاں پہ واٹر فلٹریشن پلانٹس لگائے گئے ہیں, اور کتنے اس وقت خراب ہیں اور کتنے چل رہے ہیں, اور جو چل رہے ہیں وہاں پہ کس کی اجارہ داری ہے. یہ بھی ایک بہت بڑا اہم فیکٹر ہے. گوئی صاحب بہت سارے لوگ وہاں پہ کچھ فلٹرز لگوانے کے بعد مالک بن جاتے ہیں جیسے پلانٹ کے, تو ایسے بھی کچھ علاقے ہیں جن کو میں ذاتی طور پہ بھی جانتا ہوں. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ حنان دیکھیے یہ آپ نے بڑی نشاندہی خوبصورت کی ہے کہ یہاں پر یہ بیسیکلی کارپوریشن بھی کمشنر صاحبہ کے انڈر ہی ہیں, وہ وہاں پر بہتر طریقے سے اپنا کر سکتی ہیں. دیکھیں چھوٹا سا مسئلہ ہوتا ہے کہ 5-10 ہزار روپے کا مسئلہ, اس کی وجہ سے پلانٹ بند ہو جاتا ہے. تو پھر جو وہاں پر لوگ جو خود ساختہ طور پر بنے ہوتے ہیں وہ تو لوگوں کے ٹائم بھی مقرر کر دیتے ہیں, 2 گھنٹے کھلے گا, شام کو 4 گھنٹے کھلے گا. اب ان کی بھی مجبوری ایک حوالے سے اس طرح سے بھی ہے. اگر کوئی بلز جو کہ بڑا معمولی صاحب ایک اور کام چل رہا ہے, چلیں یہ بھی انکشاف کر دیتا ہوں میں آپ کو, کہ اسی واٹر فلٹریشن پلانٹ سے چنچی رکشے جو ہوتے ہیں نا وہ لائے جاتے ہیں بڑے گیلن جن میں پڑے ہوتے ہیں, اسی واٹر فلٹریشن پلانٹ سے پانی بھرا جاتا ہے اور بھر کے پھر آگے کینوں میں بھر کے اس کے ذریعے جو سیل آؤٹ کیا جاتا ہے. یہ تو پھر آپ گورنمنٹ کے پیسوں سے کاروبار کر رہے ہوں, جو پانی عام عوام کے لیے اس کو آپ بیچ رہے ہوں, تو میرا خیال ہے یہ قانونی طور پہ یہ تو جرم ہے. دیکھیں ایک واٹر فلٹریشن پلانٹ 10 سے 20 ہزار عوام کو مفت پانی دینے کی صلاحیت رکھتا ہے اگر وہ 8 گھنٹے چلتا ہے. تو اگر اس کا پانی بیچا جا رہا ہے وہی 8-10 ہزار پبلک کا مفت پانی, تو یہ تو بالکل جرم ہے, اس کو پکڑنا چاہیے. اور آپ کو یہ علم بھی ہوگا کہ اس واٹر فلٹریشن پلانٹ کا جو بجلی کا سارا بل ہے وہ کارپوریشن ہی پے کرتی ہوگی, ٹھیک ہے نا, اور اس کے باوجود بھی, اور بہت ساری جگہوں پہ ایسے ہوتا ہے بل وہ خود بھی دے رہے ہوتے ہیں. ایشو یہ آتا ہے کہ اس کے ساتھ کیونکہ ایک بڑا کمرہ بنایا جاتا ہے, اس کے اندر پلانٹ کو رکھا جاتا ہے, باہر تو صرف ٹوٹیاں لگائی جاتی ہیں, وہاں پہ سیاسی لوگ ڈیرے داری شروع کر دیتے ہیں. وہ جگہ جو مختص کی گئی ہوتی ہے نا واٹر فلٹریشن پلانٹ کی, ان کو کیونکہ ڈیرے کے لیے جگہ چاہیے ہوتی ہے محلوں میں, تو وہ کمرہ بھی ہوتا ہے, اس کے اندر سامان وغیرہ کرسیاں یہ وہ چیزیں اندر رکھی ہوتی ہیں. جیسے ہی رات ہوتی ہے سارے ڈیرا شروع کرنا ہوتا ہے اور وہاں پہ کرسیاں وغیرہ. اب جو گلی محلے کی عورتیں ہیں, مائیں بہنیں ہیں ہماری, جو وہاں پہ پانی پینے کی غرض سے یا لینے کی غرض سے جاتی ہیں, ان کو تو بڑی پھر ہیزیٹیشن کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑتا ہوگا. کیا کہیں گے عبد الرحمان؟ جی بالکل, ایسا اگر ہو رہا ہے تو یہ تو بہت جو ہے وہ ایک طرح سے جو کارپوریشن حکام ہے اس کی نااہلی کا ثبوت ہے کہ وہ سرکاری جگہ جس پر قبضہ, ایک طرح سے یہ قبضہ جمانے کی سازش ہو رہی ہے نا. کل کو اس پر قبضہ جما لیا جائے گا, پھر کارپوریشن والے جا کے 2 سال 5 سال بعد قبضہ بحال کریں گے, اور تب تک شاید دکانیں بھی بن چکی ہوں. تو یہی اگر شروع میں ہی پکڑ لیا جائے اس تمام کو. دیکھیں ادھر ایک ملازم رکھا ہوتا ہے,
اس کو عموماً کارپوریشن پے کرتی ہے یا جو اگر کسی ڈپارٹمنٹ کے انڈر چل رہا ہے تو وہ پے کرتے ہیں. تو یہ سارا معاملہ خراب ہی تب ہوتا ہے جب کارپوریشن اسے وڈرا کر لیتی ہے یا پیچھے ہٹ جاتی ہے اور جو علاقے کا خود ساختہ چودھری ہے اس کو وہاں پر بٹھا دیا جاتا ہے اور اس کی وجہ سے جو پانی بھی سیل ہو رہا ہے یا اس کی وجہ سے جو سرکاری جگہ ہے اس پر بھی قبضہ ہو گیا اور وہی قبضہ جو ہے وہ اپنے اس کو سیاسی ڈیرے کے طور پر چلا رہا ہے یا من پسند لوگوں کو پانی جو ہے وہ بھر رہا ہے یا اپنا ٹائم اس نے مقرر کرتی ہے. تو یہ سرکاری جگہ پر ایسا کرنا تو بلا جواز ہے. یہ کارپوریشن تو کرنے کی الاؤ رکھتی ہے کہ اس کا ٹائم مقرر کیا جائے یا ملازم کس دن آتا ہے یا کوئی مسئلہ بنتا ہے یا جب فلٹریشن کی صفائی ہونی ہے تو لیکن کوئی پرائیویٹ بندہ اپنے طور پر نہیں کر سکتا. یہ تو قانوناً جرم ہے اس جگہ پر قبضہ کرنا, سرکاری املاک کو نقصان پہنچانا یا اس کے علاوہ سرکاری جو پانی کو بیچنا, یہ تو تمام جرم ہے. ایشو یہ ہے نا یہاں پہ کہ کمشنر صاحبہ کو کارپوریشن سے ہٹ کے محکمانہ بہت سارے کام ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, جیسا کہ آپ کو پتا کہ سیکنڈ ہاف جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے اور سیکنڈ ہاف کے اندر ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو روزانہ کی بنیاد پہ ان تمام اشیاء خورنوش جو کہ گھروں کے اندر موسٹلی استعمال ہوتی ہیں, سبزیاں, فروٹس اور اس کے ساتھ ساتھ میٹ کے جو ریٹس ہیں مارکیٹ کمیٹی کی طرف سے وہ آپ کو بتایا جائے. تو آج کے ریٹس ہوں گے کیا وہ دیکھیں گے ہم آج کے بھاؤ میں. عبد الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. عبد الرحمان بتائیے گا کیا صورتحال ہے مارکیٹ کی؟ جب بات کریں آج کی سبزیوں پھلوں برائڈل مرغی کی قیمتوں کے حوالے سے تو آج یہاں پر سیب جو ہے وہ 335 روپے کلو, اس کے علاوہ کیلا 240, آم 190 روپے کلو اور اس کے علاوہ اگر یہاں پر بات کریں تربوز 35, آلو بخارا 300, ناریل فی عدد 420, کھجور ایرانی 440, پپیتا 290, گنڈیری 80, شکرگندی 130, خربوزہ 85, خوبانی 200, آڑو 120, چیری کا ڈبہ 360, فالسا 120 کا ہوگا. جبکہ اگر ہم یہاں پر بات کریں سبزیوں کے حوالے سے تو جو آلو ہے وہ 66 روپے, پیاز 58, ٹماٹر 24 روپے, لہسن چائنا 340, سبز مرچ 50, پھول گوبھی 130, بند گوبھی 30, گیا توری 90, ٹینڈے 130, کریلا 80, گیا کدو 45, حلوہ کدو 32, بینگن 40, کھیرے 55, مٹر 340, پالک 50, شملہ 100, گاجر 80, چقندر 55, دھنیا 140, بھنڈی توری 100, اروی 200, پھلیاں بریک 170, چاری آم 40, لسوڑا 70 روپے کا ہوگا. اور اگر ہم یہاں پر کی جانب سے یہ فہرست جاری کر دی گئی ہے. بہت شکریہ عبد الرحمان, آپ صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہیں ناظرین, جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے سیکنڈ ہاف کے اندر جو گیسٹ چینج ہوتے ہیں اور آج جو ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں وہ بڑے زبردست ٹاپک کے ساتھ ہمارے شو کے اندر آئے. تو بریک کے اندر ان سے ڈسکشن ہو رہی تھی تو انہوں نے ایک کہہ لیں کہ ایک بالکل منفرد قسم کا آئیڈیا جو ہے وہ دیا. مجھے بتا رہی تھی میڈم صاحبہ کہ اگر آپ کسی کے پاس جاتے ہیں, سپوز کسی کی خبر لینے جاتے ہیں, کسی کو کوئی تحفہ پیش کرتے ہیں, تو ہمیشہ یہ ایک کلچر چلا آ رہا ہے کہ ہم پھولوں کا گلدستہ دیتے ہیں, پھول دیتے ہیں اور جو شام تک مرجھا جاتے ہیں اور پھر الٹیمیٹلی وہ جو گلدستہ ہوتا ہے وہ باسکٹ کی زینت بنتا ہے. تو کیوں نہ ایک نیا ٹرینڈ ایسا شروع کیا جائے کہ آپ جب کسی کے پاس جا رہے ہیں, تیمارداری کے لیے جا رہے ہیں یا اس کو کچھ گفٹ کرنا چاہتے ہیں, کوئی خوبصورت سا پلانٹ گفٹ کریں تاکہ وہ پلانٹ اگر بڑھتا ہے, پھیلتا ہے, پھولتا ہے تو وہ ہمیشہ سے آپ کی یاد بھی جو ہے وہ تازہ کرے گا وہاں پہ اور ماحول دوست بھی ہوگا. تو آج خاص طور پہ پلانٹس کے حوالے سے, کچن گارڈننگ کے حوالے سے اور کس طرح سے ہم اپنے انوائرمنٹ کو گرین بنا سکتے ہیں. جو بڑھتی ہوئی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گرمی ہے, درجہ حرارت جو بڑھا ہے, موسمیاتی تبدیلیاں آ رہی ہیں, وہ شاید اسی وجہ سے آ رہی ہے کہ ڈیفراسٹریشن بہت ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پلانٹیشن جو ہمارے معاشرے کے اندر ہونی چاہیے نا آبادی کے تناسب کے لحاظ سے, وہ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ان تمام تر چیزوں کے حوالے سے گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ جو آج کے گیسٹ ہیں میں ان کا تعارف آپ کے ساتھ کروا دوں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر خانسا خاقوانی موجود ہیں جو کہ ایگریکلچر ریسرچ سائنٹسٹ ہیں یوگ ریسرچ میں. میڈم ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو کے اندر. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے انیشیٹوز ہیں جو کہ یہ لے رہی ہیں ہمارے انوائرمنٹ کو گرین کرنے کے لیے. اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ میجر ریٹائرڈ تحصیل اکرام رانا صاحب موجود ہوں گے جو کہ چیئرمین ہیں لائل واریئرز آف پاکستان کے. تو آپ کو جناب ویلکم کرتے ہیں. بڑا زبردست کام کر رہے ہیں جی رانا صاحب اپنے شہر کے اندر. پلانٹس کے حوالے سے تو گفتگو کروں گا ان کے ساتھ, لیکن ایک اور چیزیں جو ہے وہ میں آپ کو بتا دوں
کہ خاص طور پہ ہمارے شہر کے اندر جتنے بھی شہداء ہیں پاک فوج کے، ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اور ان کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نہ صرف شہداء بلکہ جو سرو کر رہے ہیں اس مٹی سے نکل کے، وہ انمول نگینے جو کہ اپنی چمک سے ملک پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی خاطر خواہ کام جو ہے وہ ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ تو آپ دونوں کو ویلکم کرتے ہیں جی شو کے اندر۔ سب سے پہلے ڈاکٹر خنسا صاحبہ کی طرف چلتے ہیں اور ان سے ڈسکس کریں گے، لیکن ڈسکس کرنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ یہ ٹیبل کے اوپر جو پلانٹس ہم نے آج رکھے ہیں یہاں پہ، یہ اس چیز کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ دنیا کے اندر جو بھی چیز بنائی جاتی ہے وہ نکارا نہیں ہوتی۔ اب وہ کس طرح سے، جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ واٹر باٹلز، کولڈ ڈرنک کی جو بوٹلز ہوتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو ٹوٹے ہوئے کپس ہوتے ہیں، ایسی چیزیں جن کو ہم نکارا سمجھ کے پھینک دیتے ہیں، اگر آپ ان کو یوٹیلائز کریں، ان کے اندر جو مٹی ہے یا کوئی نہ کوئی کھاد ڈال کے آپ بہت سارے خوبصورت چھوٹے چھوٹے پلانٹس جو ہے اس کے اندر اگا سکتے ہیں اور ان چیزوں کو ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں، اور ایک قسم کا ریسائیکل ہے، ان کو ریسائیکل جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ تو ان تمام تر چیزوں کے حوالے سے جانیں گے، ڈاکٹر خنسا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، گفتگو کا آغاز ان کے ساتھ کرتے ہیں۔ میڈم پہلے تو ویلکم اگین آپ کو شو کے اندر، اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے بتائیے گا یہ کانسیپٹ کہاں سے ڈرائیو کیا آپ نے اور کس طرح سے اسے آگے لے کے چلیں؟ دیکھیں جی، اگر آپ نے 1 ایئر پلاننگ کرنی ہے کہتے ہیں تو آپ ایک بیج بوئیں، ایک سیڈ کو سو کریں۔ اگر آپ 10 ایئر پلاننگ کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو ایک ٹری پلانٹ کریں، اور اگر آپ ایک صدی یا 100 ایئر پلاننگ کر رہے ہیں تو آپ لوگوں میں اویئرنیس کریٹ کریں، آپ ان کو آگاہی دیں کہ کس طرح سے ہم لوگ یہ پلانٹیشن یا ٹری پلانٹیشن یا اس قسم کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کی طرف جا سکتے ہیں۔ اب اس میں ہمارا جو سب سے بڑا موٹو، جیسے میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ سے نو ٹو بوکے اینڈ سے یس ٹو پلانٹ وتھ پاٹ۔ آپ اگر کسی سے ملنے جاتے ہیں، پیسے خرچ کرتے ہیں، آپ ایک نہ بوکے لیتے ہیں، شام تک وہ ولٹ ہو جاتا ہے، لیکن آپ اگر اسے پلانٹ گفٹ کریں گے تو وہ مہینوں آپ کی یاد کے طور پہ اس کے ساتھ رہے گا، اور بلکہ وہ بعد میں اگر بڑا ہو جائے تو آپ پاٹ جو ہے چینج کر کے یا اس کو اپنے گارڈن میں بھی جو ہے وہ پلانٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ گرین آفس انیشیٹو، آپ سوچیں کہ آپ ایک کیوبیکل میں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پہ کوئی لائف کے آثار نہیں ہیں اور آپ کو 9 to 5 وہاں پہ سرو کرنا ہے، لیکن ایک تھوڑی سی گرینری یا ایک تھوڑی سی لائف ان ٹرم آف یہ جو انڈور پلانٹ ہیں ہماری ٹیبل پہ پڑی ہو تو یقیناً وہ لائف آپ کو بھی لائف دے گی۔ تو اس کے علاوہ یہ جو ہے اس میں نا گرینری کو دیکھ کے ویسے بھی یہ ایک اینٹی ڈپریسنٹ ہمارے جو ہے سلائیوا میں ہوتا ہے کارٹیسول، یہ سپریس ہو جاتا ہے گرینری کو دیکھ کے، یہ ابھی ایک ریسنٹ ریسرچ آئی ہے۔ اس کے علاوہ یہ سوئل جو ہے یہ بھی انفیکٹ اٹ سیلف ایک اینٹی ڈپریسنٹ ہے، اس میں خاص قسم کے مولڈ اور کچھ بیکٹیریا ان کے اروما کی وجہ سے آپ جو ہے نیچرل ہیلنگ آپ کی جو ہے وہ تیز ہوتی ہے، اور جی آپ کو جو ہے ڈائجیشن امپروو ہوتی ہے اور بہت سی ایسی چیزیں۔ تو اس طرح یہ نہ صرف ہماری انوائرمنٹ اچھی کرتے ہیں بلکہ یہ جو ہے ہارمفل جو سبسٹینس ہیں وہ بھی ایبزارب کرتے ہیں، اسپیشلی کچھ پلانٹ ایسے ہیں وہ اوزون تک وہ ایبزارب کرتے ہیں، کچھ ایرومیٹک کمپاؤنڈ جس میں بینزین اور اس قسم کے آ جاتے ہیں وہ بھی ایبزارب کرتے ہیں، یہ آکسیجن پروڈیوس کرتے ہیں، کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ لیتے ہیں، آپ کے ہیومیڈیٹی جو ہے وہ ایک نیچرلی طور پہ یہ وہ کرتے ہیں، مینٹین کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے ان کے بہت زیادہ جو ہیں وہ فائدے ہیں اپنے گھر میں رکھنے کے علاوہ۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ہمارا جو ہے انیشیٹو، اس کو ہماری جو ہے وہ یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد میں میڈم ڈاکٹر ہما سلیم اس کو لیڈ کر رہی ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، کہ وہ کہتی ہیں کہ کوئی بھی آپ کے گھر میں کوئی بھی ویسٹ ہے، کوئی 5 بوٹلز کوئی چیز آپ ہمارے پاس لے آئیں، ٹھیک ہے، اور یہ بہت ان ایکسپینسو ہیں، آپ ایک پلانٹ سے بہت سے پلانٹس جو ہیں وہ پروڈیوس کر سکتے ہیں، ان کے پروپوگیشن میتھڈ ہیں، کچھ لیف کے تھرو آپ پروڈیوس کر سکتے ہیں، کچھ آپ ان کے بلب کے تھرو پروڈیوس کر سکتے ہیں، تو یہ خود بخود جو ہے آپ ود ان اے ایئر 5 سے 6 پلانٹ آرام سے آپ پروڈیوس کر سکتے ہیں۔ تو وہ بچوں کو یہ موٹیویٹ کرتی ہیں کہ یہ آپ یہ اپنے جو گھر میں ویسٹ ہے وہ لے آئیں اور اس کو نا ہم لوگ نا جو ہے ریسائیکل کریں گے، ان میں پلانٹس پروڈیوس کریں گے، پھر وہ بعد میں ان سے سیل کرواتی ہیں۔ تو یہ ہمارے جو بچے ہیں ان میں ایک بڑا اچھا امپلائمنٹ بھی جنریٹ کر سکتے ہیں، وہ اپنی پاکٹ منی پروڈیوس کر سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات، اگر آپ کسی انسان میں کوئی چیز دیکھیں نا، وہ سینس آف رسپانسبلٹی ہے۔ اگر آپ اپنے بچوں میں یہ چیز پیدا کر سکتے ہیں، آپ اسے ایک پلانٹ دیں گے تو وہ
रिस्पॉन्सिबल होगा, उसे पता है कि ये एक लिविंग बीइंग है, मैंने इसे पानी देना है, मैंने इसका ख्याल रखना है, इसका टेम्परेचर मेंटेन करना है, तो वो यकीनन उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी की सेंस बढ़ेगी, स्क्रीन टाइम जो है वो उसका रिड्यूस होगा। और इटसेल्फ आप एक चीज़ को लगाते हैं और फिर उसको ग्रो होते हुए देखना, ये अपने आप में एक बड़ा खूबसूरत एहसास है। और वैसे भी प्लांट करना तो ये एक बड़ी, इसे कहते हैं स्पिरिचुअल किस्म की एक्सरसाइज है। तो आप जब इन्हें पानी देंगे, आपके लिए दुआ भी देंगे, ये हमारा ईमान है। तो ये बड़ी अच्छी हॉबी और बड़ा, बिल्कुल आपने ठीक कहा। किचन गार्डनिंग भी की जा सकती है? जी बिल्कुल, आप किचन गार्डनिंग भी कर सकते हैं, लेकिन ये एक स्पेसिफिक जो है, ये एक अलग चीज़ है इंडोर प्लांट्स की, ठीक है। इसमें आप फ्लावरिंग भी ले सकते हैं, लेकिन इंडोर प्लांट्स, इनको लाइट जो है वो कम चाहिए होती है, इनको वाटर भी कम चाहिए होते हैं, इनमें मोस्टली सेकुलेंट और डेजर्ट प्लांट होते हैं, तो इसलिए ये बहुत कम यानी कि इनपुट से आपके पास ये रह सकते हैं। किचन गार्डनिंग जो है उसके लिए आपको ख्याल रखना पड़ेगा उनकी न्यूट्रिएंट्स का और चीज़ों का, और फिर वो आपको वेजिटेबल प्रोड्यूस करेंगे। मैडम, इसमें कुछ ऐसे प्लांट्स भी है जो फ्रेग्रेंस रखते हों इंडोर के लिए? जी बिल्कुल, मैं आपको बताऊं, इसमें एक ना स्नेक प्लांट है, तो वो आपका जब हार्मफुल या स्मेल जो है वो एब्जॉर्ब करेगा तो नेचुरली आपकी फ्रेशनेस आएगी। इसके अलावा भी बहुत से इनमें स्पीशीज़ हैं, ये तो पूरी एक साइंस है, इसकी टेक्सोनोमी है। जब आप इस फील्ड में आएंगे, आपको इससे प्यार होगा, तो फिर आप इसके बारे में और ज़्यादा जो है स्टडी करेंगे, तो फिर बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता फिर हाँ जब बंदे की लगन बढ़ती है तो फिर आगे से आगे चीज़ें जो है वो निकलना शुरू हो जाती हैं। तो राणा साहब भी हमारे साथ तशीर साहब मौजूद हैं, उनसे भी मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। सर, आप क्या कहेंगे, किस तरह से आपने इस चीज़ का इनिशिएटिव लिया और किस तरफ अब ये चीज़ें जो है वो लेके जा रहे हैं? एक नया ट्रेंड है जो कि आप सेट कर रहे हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आई वुड गिव टोटल क्रेडिट टू डॉक्टर खंसा खाकवानी एंड हर टीम। इनके जो बच्चे हैं वो इस इनिशिएटिव को लेके जब चले, तो लॉयल वॉरियर्स का काम है लोगों को अपलिफ्ट करना और एलिवेट करना, उन लोगों के जो डिज़ायर्स हैं उनको प्रैक्टिकल शेप में लेके आना। तो जब इन्होंने ये पौधे बना लिए तो आई ऑफर्ड देम कि आप, मेरा जो हेडक्वार्टर है वहाँ में हमने एक क्लब बनाया हुआ है, तो मैंने इन बच्चों को ये कहा कि आप लोग ये प्लांट्स वहाँ रख के यू कैन सेल देम देयर, और आपके लिए एक अच्छा ज़रिया आमदन बन जाएगा वो। उसके बाद मेरे ऑफिस में भी ये बहुत सारे प्लांट्स पड़े हुए हैं, वो एक तरह से इनकी प्रमोशन के लिए ही हैं। और यहाँ पे अब अगर ये बच्चे इसको एज ए प्रोफेशन अडॉप्ट कर लेते हैं, एंटरप्रेन्योर्स बन जाते हैं, तो इससे बहुत अच्छी हेल्दी एक एक्टिविटी जनरेट होगी। दूसरा ये है कि हर बच्चा आजकल, लॉयल वॉरियर्स ने मार्च और अप्रैल 2 महीनों में मेरे पास इतने बच्चों के और उनके पेरेंट्स की कॉल्स आई कि जी हमारे बच्चों की फीसें नहीं दी जा रही, किसी ने पीएचडी करनी थी, किसी ने एमफिल करना था, हायर लेवल की स्टडीज़ में थे। तो आई अलॉन्ग विद माय अडॉप्टर्स, हमारा एक सिस्टम है अडॉप्टर्स का, लॉयल वॉरियर्स का, हम हमारे अडॉप्टर्स जो है वो बच्चों को अडॉप्ट कर लेते हैं फीसों की मद में, किसी की पर्सनल उसके लिए। तो बहुत सारे लोगों ने जब ये प्लांट्स के हवाले से बात शुरू हुई तो उन्होंने कहा कि जी हम इस सिस्टम को भी अडॉप्ट करना चाहते हैं, ताकि बच्चों को अगर कोई ज़रूरत हो तो हम उनको ये दें, बजाय इसके कि वो फीसें मांगते फिरें। मैंने 19,40,000 रुपया सिर्फ मार्च और अप्रैल में मैंने बच्चों की फीसें अदा की है, इस शर्त पे दी कि आप लोग काम करेंगे और ये पैसे रिटर्न करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह सब लोगों ने बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस दिया। मैंने एक, बल्कि मैडम भी साथ ही थी, हमने एक इवेंट भी किया जीसी यूनिवर्सिटी फॉर वुमेन में, वहाँ पे भी हमने बच्चों को, बल्कि स्टॉल लगा वहाँ पे, बच्चों ने बड़ा इसको अप्रिशिएट किया। और अब बहुत सारे बच्चे जो हैं वो इसको, बल्कि जीसी यूनिवर्सिटी वुमेन में अब ये खुद बनाना शुरू कर दिए बच्चों ने। और उनकी जो मैडम रुबीना जो वाइस चांसलर है, उन्होंने कहा कि मैं अब ये एज ए प्रॉपर प्रोजेक्ट इसको लेके चलेंगे। तो मैडम ने कॉन्सेप्ट दिया, आइडिया डेवलप किया, उसको एग्जीक्यूट किया, हमने उसको आगे प्रोपोगेट कर दिया, उसको आगे लोगों में फैला दिया। लॉयल वॉरियर्स का काम ही जो है वो अपलिफ्टिंग एंड अपग्रेडेशन है। तो आई एम पर्सनली वेरी श्योर कि अगर हर बच्चा जो पढ़ रहा है और फीस देने की उसके अंदर काबिलियत नहीं है या उसके घर वाले नहीं हैं, उनके लिए और भी बहुत सारे सिस्टम डिवाइस कर रहे हैं, लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हर बंदे को सेल्फ अर्निंग होना चाहिए।
اور دس از ون پروجیکٹ جہاں سے آپ بہت آرام سے یہ سارا کام گھر بیٹھ کے کیا جا سکتا ہے. اور اگر اس طرح کے پلانٹس رکھے جائیں, اور میں بلکہ گورنمنٹ سے بھی یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ کو اب چاہیے کہ اس طرح کے بچوں کے لیے جو اس طرح کے کام کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یوتھ بازارز بنائیں, ان کے لیے ڈسپلے سینٹرز بنائیں, سیل سینٹرز بنائیں, جہاں سے اس کو ایک باقاعدہ کمرشل ایکٹیویٹی کے طور پہ چلایا جائے. اب بچے جو ہیں وہ رینٹس پے نہیں کر سکتے شاپس کے, تو ان کے لیے اس طرح سے کوئی فری ایریاز کریٹ کرنے چاہیے. جناب پارک میں بنا دیں آپ, جناب کلب کے ساتھ بہت ساری جگہیں ہیں, آپ نے دیکھیں وہاں شاپس بنی. اس پہ سر ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد, بریک کا وقت ہو گیا ہے تو یہاں پہ چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں جانا, ہمارے ساتھ ہے نا. ویلکم بیک ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. تشریف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو میں چاہتا ہوں سر بریک سے پہلے جہاں سے بات کو روکا گیا تھا وہیں سے سٹارٹ کریں. جی, میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیے جو بچے ہیں ان کو اور ان کی فیملیز کو اس وقت ریسیشن ہے, مہنگائی ہے بہت زیادہ. ابھی ہمیں ایسے کام کرنا ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ کچھ نہ کچھ پروڈیوس کرے, کوئی نہ کوئی کام کرے اور ارننگ ہینڈ ہو. ابھی انفارچونیٹلی آپ کے ملک میں جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ صرف 20% ہے, 80% لوگ ویلے بیٹھ کے کھا رہے ہیں. ہر بندے کو کام کرنا ہے. ہمارا مشن لائل واریئرز کا یہ ہے, اور میں بھی اس میں شامل ہیں, کہ ہر بندہ کم از کم 500 روپیہ تو روز کا کمائے. اگر ایک گھر میں 6 بندے ہیں تو اچھی خاصی انکم مہینے کی بن جاتی ہے. اور اس کے لیے کوئی بہت بڑے پاپڑ بیلنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اچار بنا سکتے ہیں, آپ یہ پلانٹس بنا سکتے ہیں, آپ کوئی چٹنیاں مربے بنا سکتے ہیں. یو کین ڈو اینی تھنگ. آپ ہینڈی کرافٹس بنا سکتے ہیں. سو ایوری باڈی ہیز ٹو بیکم ارننگ ہینڈ. دیٹ از وٹ از آر مشن لائل واریئرز کا, جو ہمارا بیسک تھیم ہے. ہم ہر بندے کو امپاور کرنا چاہتے ہیں ان اے وے کہ وہ اپنی سیلف رسپیکٹ کو بھی قائم رکھے اور اتنا اچھے طریقے سے اور اتنے بہتر طریقے سے کنٹریبیوٹ کر سکے ٹو دا سوسائٹی. لیکن بیٹھ کے اگر ہر بندہ اس تھیم کو لے لے کہ ہم نے 500 روپیہ کم از کم روز کمانا ہے, تو آئی کین بیٹھ کے غربت ختم ہونے میں ہفتے اور مہینے لگیں گے, اس سے زیادہ ٹائم نہیں لگے گا. بٹ ہمیں وہ عادت چھوڑنی ہوگی. اس طرح کے انیشیٹو کو ہمیں فالو کرنا ہے, ان کو ہمیں لے کے ساتھ چلنا ہے. ان کو جتنا زیادہ پروموٹ کریں گے اتنا زیادہ لوگوں میں اویئرنیس آئے گی. جو میم نے بھی بات کی کہ لوگوں کو شعور دینے کی ضرورت ہے. ہم لوگوں کے پاس سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہم باتیں زیادہ کرتے ہیں, کام کم کرتے ہیں. تو ویسے یہ کتنا ڈفرینٹ سینیریو ہوگا نا کہ شہر بھر میں جہاں پہ پھولوں کے یہ گلدستوں کی دکانیں ہیں وہاں پہ پلانٹس لگے ہوں اور آپ خریدنے پلانٹس جا رہے ہوں, ایسے چھوٹے چھوٹے پلانٹس, خوبصورت پلانٹس جو ہے, وہ جب یہ مارکیٹنگ سائڈ پہ آ جائے گا ان کو تو مزید خوبصورت بھی بنائیں گے وہ پھر. جی وہ تو یہ ایک ٹرینڈ ایسا بن جائے گا جس سے میرا خیال ہے ہمارے معاشرے میں کافی بڑی تبدیلی آ سکتی ہے. جی بہت بڑی تبدیلی ہے, اور انشاءاللہ آپ کو بڑی جلدی ہم انوائٹ کریں گے لائل واریئرز کے ہیڈ کوارٹرز میں, جہاں پہ میم سے میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ وہاں پہ اس کا ایک پراپر آؤٹ لیٹ بنائیے اور اس کو شروع کریں. اور جیسے میں نے پہلے بھی درخواست کی ہے, حکومت سے بھی میں درخواست کروں گا, لوکل گورنمنٹ سے میں خاص طور پہ کمشنر ڈپٹی کمشنر صاحب ان سے درخواست کروں گا کہ یہ اس طرح کے پروجیکٹس کو پروموٹ کریں, ان کو سپانسر کریں, ان کو سپورٹ کریں. ایک انوائرمنٹ بدل جائے گی آپ کی. فلاورز ایک بہت بڑا بزنس ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ اس کو آپ ختم کر دیں, نہیں ختم نہیں, میں لیکن وہ ایک بائی ساتھ اس کے ایک ریک اس کا بھی ہو, اس کا ایک کمپوننٹ اس کو بھی بنا دیں. اور آہستہ آہستہ یہ ٹرینڈ چینج ہو جائے گا اور لوگ جو ہیں پھر لائیو پلانٹس کی طرف آ جائیں گے. اور انڈور پلانٹس کی تو ایک خوبصورتی ویسے ہی بڑی ہے. آپ کے گھر کے اندر پڑا ہوا پلانٹ جو ہے وہ بجائے باقی اس طرح کے فضول قسم کے جو ہم یہ چیزیں رکھ لیتے ہیں دکھانے کے لیے ماڈلز وغیرہ, اس سے تو یہ بہت زیادہ خوبصورت چیز ہے. لائیو ہے. پھر جیسے میم نے کہا کہ اس کو جب آپ پانی دیتے ہیں تو وہ بھی ایک ایکٹیویٹی ہے, اس سے بھی آپ کو ایک بڑی تقویت ملتی ہے, دعائیں ملتی ہیں. سو وی ہیو ٹو فوکس آن سم تھنگ مور پروڈکٹیو. ان دی کورس آف دا انٹرویو آئی ول ٹیل یو سم مور تھنگس, اور میں بتاؤں گا کہ ہم اس کے علاوہ کیا کر رہے ہیں. بالکل بالکل ٹھیک کہا آپ نے. تو میڈم آپ کیا کہیں گی, کون کون سا پلانٹ ہے, کیا کیا کام ہے, ذرا میں چاہتا ہوں آپ تھوڑا سا بتائیں. دیکھیں جی یہ بہت انٹرسٹنگ ہے اگر آپ اس میں نا انٹرسٹ لیں گے تو. ابھی یہ آپ کو کچھ لائنوں والا پلانٹ ادھر میں بھی آپ کیمرے میں دکھا سکیں,
تو اس کو زیبرا پلانٹ کہتے ہیں. یہ دیکھنے میں بھی ایک زیبرا کی طرح ہے. اچھا اس کے علاوہ ایک پلانٹ بالکل وہ اسپائڈر کی شیپ میں ہے تو اس کو اسپائڈر پلانٹ کہتے ہیں. اس کے علاوہ ایک پلانٹ جو ہے وہ سیکولنٹ ٹائپ ہے اور وہ جو ہے سنیک کی طرح آپ کو نظر آئے گا, اس کو سنیک پلانٹ کہتے ہیں. منی پلانٹ بھی یہاں پڑے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور پلانٹ میں بھی کیمرہ اس کو دکھائے کہ وہ ذرا لمبا سا بھی ہے اور اس پہ کانٹے بھی ہیں, اور تو اس کو کہتے ہیں مدر ان لا ٹنگ. تو وہ یہ ساری بڑی انٹرسٹنگ باتیں ہیں. یہ جب آپ ایک ٹائپ آف آپ ایک فرینڈ اپنے روم میں لے جاتے ہیں, آپ اس کی کیئر کرتے ہیں, اس کا خیال رکھتے ہیں, اور پھر آپ کو یہ جو ہے ایک بڑی اچھی ہابی بھی آپ کے تو سامنے میڈم ہمارے ساتھ ایک کالر بھی موجود ہیں, کال لے لیتے ہیں. جی. شہری ہمارے شو میں پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں. تو السلام علیکم جی. السلام علیکم جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ بات کر رہی ہیں اور کہاں سے؟ جی میں تسلیم بات کر رہی ہوں فیصلہ آباد سے. جی تسلیم صاحبہ پوچھیے, کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی میں پوچھنا یہ چاہتی ہوں, میں نے گھر میں پودے لگائے ہوئے ہیں انار کے, وہ فارسے کے, تو یہ وہ نا اس سے پھل نہیں آ رہا. تو اس کے تو لیے اس کی کیا وجہ کریں؟ ہے؟ بہت شکریہ تسلیم صاحبہ آپ کے کال کرنے کا. تو میڈم یہ بھی ایک اچھی ایکٹیویٹیز ہیں. چلے خواتین اگر گھر کے اندر کچھ پودے لگا لیتی ہیں تو وہ بھی ایک اچھی چیز ہے. پھل کیوں نہیں آ رہا ان کے پودوں؟ وہ کون سے, وہ انار کا کہہ رہی ہیں, اور دوسرا کون سے کہہ رہی ہیں؟ دوسرا غالباً ایک اور پھل ہیں کوئی, اچھا ایسا فالسے ہے کا کہ ایک فالسا ہوتا ہے نا جو ہاں جی مارکیٹ سے ایگزیکٹلی. لیتے ہیں، تو اس کا. اچھا ایسا ہے کہ ایک تو نیوٹرینٹ کی کمی, ٹھیک ہے, اس کی صحیح مینجمنٹ, اور دوسرا یہ اگر آپ اکیلا ایک پودا وہاں لگا دیں گے تو اس کو وہ انوائرمنٹ نہیں ملے گی. ٹھیک ہے, اب وہ آپس میں کمپٹیشن میں جو پلانٹ ہے نا, وہ یہ ہم لوگ ایوولوشن میں بھی پڑھتے ہیں, سروائیول اسی طرح ہی ہوتا ہے, کمپٹیشن سے ہوتا ہے. تو ان کو چاہیے ان کو ایک نچ اچھی سی بنائیں, اور بھی اس میں پلانٹس لگائیں, ایک اچھی سی انوائرمنٹ ان کو دیں, اس کے بعد ان کو مینیور دیں. گھر میں آپ کے بہت سے جو ہیں آرگینک ویسٹ ہوتا ہے, پھلوں کے چھلکے ہوتے ہیں, یہ آپ کی ٹی کا بچا ہوا وہ ہوتا ہے, ویسٹ ہوتا ہے, ان سب کو آپ اکٹھا کریں, ان کو آپ آکسیجن کی موجودگی میں ان کو آپ گلائیں, سڑائیں, تو یہ ایک بڑی اچھی مینیور بن جاتی ہے, وہ آپ یوز کریں. تو یہ آپ کے گھر میں جو پودے ہیں ان کے لیے بڑی اچھی ہے, اس سے فلارنگ بڑی اچھی ہوتی ہے. بایو فرٹیلائزرز بھی یوز کیے جا سکتے ہیں؟ جی بالکل, بایو فرٹیلائزر جو ہے ان میں انزائمز ہوتے ہیں یا ان میں بیکٹیریا ہوتے ہیں لیونگ, وہ یہ ساری چیزیں جو آرگینک میٹر ہے جو کہ یوٹیلائز نہیں ہو رہا اس کو اس فارم میں لے کر آتے ہیں تاکہ پلانٹ اس کو یوٹیلائز کریں. تو یہ ہم لوگ یہ پاٹ میں بھی جو ہے سرٹن پرسنٹیج آف جو ہے گارڈن سوئل جو ہے وہ یوز کرتے ہیں, وہ ٹاپ لیئر ہوتی ہے, اس میں انرچ ان منرلز اور آرگینک میٹر ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میں ہم جو ہے کوکونٹ ہسک کا بنا ہوا کوکونٹ پیٹ وہ یوز کرتے ہیں, وہ تو انفیکٹ لیبورٹری میں بھی ہم لوگ یوز کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ اس میں ہم کچھ پارٹ جو ہے وہ مینیور کا یوز کرتے ہیں. بالکل. لیکن یہ صرف پانی میں بھی ہو جاتے ہیں, کچھ پلانٹ ایسے ہیں, ٹھیک ہے, آپ نے دیکھا ہوگا بوٹلز میں یہ ہو رہے ہیں. جب بھی کوئی نیو پلانٹ, اب اس کے پروپوگیشن کے بھی بڑے انٹرسٹنگ قسم کے میتھڈ ہیں. کوئی پلانٹ جو ہے اس کی نئی جو ہے برانچ نکلی ہے, اس کے اوپر نوڈ ہے, آپ اس کو کاٹ لیں, اس کو پانی میں ڈال دیں بوٹل میں, ٹھیک ہے, پھر اس کا ڈیلی آپ نے پانی چینج کرنا ہے. جب اس میں سے روٹنگ سٹارٹ ہو جائے, دیکھیں بوٹلز میں روٹنگ سٹارٹ ہوئی ہے, پھر آپ ایک ویک کے بعد اس کا پانی چینج کر سکتے ہیں, آپ کے پاس ایک نیو پلانٹ آ گیا. اسی طرح ابھی آپ یہاں دیکھیں گے یہاں کیکٹس پڑا ہوا ہے, ایک کیکٹس کے اوپر اس وقت 7 to 8 جو ہیں وہ اسمال بلب جو ہیں وہ نکلے ہوئے ہیں, ان کی بڈنگ ہوئی ہے, ٹھیک ہے. انہی کو آپ اتار کے کسی اور جو ہے آپ کے پاس کپ ہے کچھ ہے اس میں آپ لگا دیں, اور کچھ عرصے میں وہ بھی گرو کر جائے گا, اور آپ کے پاس 7 to 8 نیو کیکٹس جو ہیں وہ ان کے پلانٹس تیار ہو جائیں گے. آپ لینے جائیں کسی نرسری وغیرہ سے تو 1500 میں آپ کو یہ جو ہے ایک کیکٹس ملے گا, 200 میں ملے گا, اس سے بھی زیادہ. لیکن گھر میں آپ بہت ہی کاسٹ اس کو کر سکتے ہیں, اور نہ صرف کر سکتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بنا کے ٹوٹے ہوئے کپس یا باٹلز جیسے میڈم جو چیزیں بتا رہی ہیں جو گھر میں استعمال نہیں ہو, ان میں آپ گرو کر کے کسی کو گفٹ بھی کر سکتے ہیں. تو ایک یہ بڑا زبردست اور پازیٹیو جیسچر ہوگا جو کہ آپ کی طرف سے دیا جائے گا. تو تشریف صاحب موجود ہیں, ان سے بھی مزید گفتگو کرتے ہیں. سر آپ اسٹوڈنٹس کو اس حوالے سے کیا پیغام دیں؟ اسٹوڈنٹس کے لیے میرا صرف ایک ہی پیغام ہے
اور وہ یہ ہے کہ آپ کو کام کرنا ہے, آپ کو انٹرپرینیورز بننا ہے. خالی پڑھائی کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, آپ کو ساتھ ساتھ کام کرنا ہوگا اور ارننگ ہینڈز بننا ہوگا, اپنے پیرنٹس کو سپورٹ کرنا ہوگا, اپنے آپ کو سپورٹ کرنا ہوگا. اور اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ایک رول ماڈل ہے میرا خیال ہے یہ بزنس جو ہے. اٹ از ناٹ اے ویری ڈیفیکلٹ تھنگ ٹو ڈو, یہ کرنا بہت آسان ہے. اس کو سکھانے کے لیے میڈم کے پاس پوری ٹیم ہے, میم خود موجود ہیں, ہر وقت ان کو کالز آ رہی ہوتی ہیں, اسٹوڈنٹس پوچھ رہے ہوتے ہیں. اس طرح کے جو ایونٹس ہیں یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہر یونیورسٹی, ہر کالج, ہر اسکول میں ہمیں جانا چاہیے. بچوں کو جا کے یہ اویئرنیس پریکٹیکلی سامنے ان کے دینی چاہیے تاکہ بچے اس کو اڈاپٹ کریں. جب اس سسٹم کو وہ فالو کریں گے تو ان کو خود بخود ایک شوق پیدا ہو جائے گا اور یہ ایک بہت بڑا بزنس بن سکتا ہے ملکی سطح کے اوپر. یہ صرف ایک انڈیویجول کی سپورٹ کے لیے نہیں, یہ پورے ملک کے لیے ایک بہت بڑا ایک بزنس بن سکتا ہے. سر آپ نہیں سمجھتے جیسے اتنے دن منائے جاتے ہیں بچوں کے اسکولوں میں, کبھی کسی چیز کا دن منایا جا رہا ہے, کبھی ہم اس چیز کا بھی ایک دن منا سکتے ہیں؟ جی, ہمیں پلانٹس کا دن اس طرح کے, بلکہ اس طرح کے وینچرز کا دن منانا چاہیے, انٹرپرینیورز کے لیے دن منانا چاہیے جس میں آپ, ابھی ہم ویلیو ایڈیشن کی بات کرتے ہیں. میں آپ کو تھوڑا سا لائل واریئرز کے حوالے سے پھر یہ بھی بتاتا ہوں کہ ہم لوگ اس وقت فارمرز کو ویلیو ایڈیشن بھی سکھا رہے ہیں. ابھی کیا ہوتا ہے آپ دیکھتے ہیں گاجر سستی ہوگی, اب جو فارمر ہے وہ جب بیچارہ لے کے آتا ہے اپنی گاجر یا کوئی بھی سبزی لے کے آتا ہے اور اس کی قیمت بالکل ڈراپ ہو جاتی ہے. تو آپ نے ایک آدھی ویڈیو بھی دیکھی ہوگی کہ ایک بندہ ایک دفعہ ٹماٹر اٹھا کے دریا میں پھینک رہا تھا, نہر میں پھینک رہا تھا. انسٹیڈ یہ کہ آپ اوفینڈ ہو کے اپنی چیزوں کو ڈسٹروائے کر دیں یا اپنی چیزوں کو اگنور کرنا شروع کر دیں, وائی ناٹ ویلیو ایڈ. اس کی گاجر کا اچار بن سکتا ہے. اچار بڑا اچھا بناتے ہیں, کس گھر میں نہیں اچار بنانا آتا؟ آپ کو لگے کہ یہ ویجیٹیبل جو ہے یہ آج مارکیٹ میں جا کے تھرو اوے پرائس پہ جانی ہے, جسٹ برنگ اٹ بیک ٹو یور ہوم, گھر لے آئیں واپس, لا کے اس کو اچار ڈال دیں, ویلیو ایڈ کر دیں اس کو. اب وہی چیز جو ہے وہ آپ کی ان ہنڈریڈز آف ٹائمز بیٹر پرائس پہ نکل جائے گی. ہم لوئل واریئرز کے پلیٹ فارم سے لوگوں کو یہ بھی ایک انیشیٹو دے رہے, اگر آپ سے مارکیٹنگ نہیں ہوتی آپ ہمیں بتائیں, ہم آپ کے لیے مارکیٹ کر دیں گے. آہستہ آہستہ لوگ سیکھ جائیں گے. لوگوں کا اصل مسئلہ ہوتا ہے کہ بیچیں کیسے, تو وہ ہم ان کو اس میں بھی سپورٹ کر رہے ہیں. اور الحمدللہ ابھی تک ہم نے ان تھاؤزنڈز آف نمبرز اپنے فارمرز کو اس چیز کے اوپر قائل کیا. ہم تو بھی ایسے پروجیکٹس بھی لا رہے ہیں, ہم لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ گھروں میں بجائے فارغ بیٹھنے کے آپ ساگ بناتے ہیں. ہم ایسا ایک سسٹم لانا چاہ رہے ہیں کہ دیہات میں ہم اپنے فریزر رکھ دیں گے, لوگ ساگ بنائیں, بنا کے ڈبوں میں پیک کر کے ہمیں دیں. بھی کئی شاپس پہ میں جاتا ہوں, وہاں پہ یہ چھوٹا سا ڈبہ ہوتا ہے, وہ ½ kg کا بھی نہیں ہوتا ساگ کا, اس کے اوپر ایک اتنا سا مکھن کا پیڑا رکھا ہوتا ہے. اینڈ آئی چیک دا پرائس, اٹ واز فار 1500 روپیز, جبکہ اس کی ایکچوئل ورچوئل کاسٹ میرا خیال ہے 100 روپیہ بھی نہیں ہوگی, 200 روپیہ ہوگی, چلے ایٹ بیسٹ, بہت مہنگائی کا دور ہے. وی وانٹ پیپل کہ وہ آہستہ آہستہ اپنے آپ کو خود ریز کرے, اپنے اسٹینڈرڈ کو ریز کرے. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں, کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم جی. جی کون صاحب بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ ہاں جی, میں پیابان سے بات کر رہے ہیں. ابھی پودے لگائے نے, انہوں والے پودے لگائے نے جی جی, وہ انار کا لگائے نے, وہ کوئی نہیں نشن مانی آپ کو پودے لگائے ہیں اشرف صاحب آپ نے انار کے اور کنو کے, اور کیا ایشو آ رہا ہے؟ ہاں جی جی جی, انار اور کنو کے پودے لگائے نے, اور منگائے بھی ابھی پلوال تو ہوئے پودے, تو انہوں نے نشو نما دی ہو رہی, نشو نما نہیں ان کی ہو رہی. تو میڈم یہ پھر سے وہی سوال, تو یہ شہریوں کو میرا خیال ہے کافی زیادہ ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہوگی کہ جب ایک پلانٹ لے کے آئے ہیں, ہم نے گھر کے اندر لگایا, اس کی نشو نما اچھے سے نہیں ہو رہی, یا وہ گل سڑ جاتا ہے, کوئی بیماری اس کو گھیر لیتی ہے, یا فروٹ نہیں دے رہا. ان تمام تر ایشوز سے کیسے نکلا جائے؟ جیسے آپ نے بتایا ابھی ان کا کہ جب آپ ان کو پانی دیتے ہیں, گرو کرتے ہیں, آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے, لیکن یہ خراب ہو جائیں گے تو دل بھی تو خراب ہوتا ہے نا. اس کا آپ سے جواب میں لوں گا ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. بریک ناظرین, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں جانا, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. میڈم خنسا ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید گفتگو کرتے ہیں. میڈم بریک پہ جانے سے پہلے کالر نے جو پوچھا تھا میں چاہتا ہوں. جی ایگزیکٹلی, وہ پوچھ رہے تھے کہ ان کے جو پلانٹس ہیں
उन पे फ्रूट्स क्यों नहीं हो रहे और वो ग्रो क्यों नहीं कर रहे। एक तो ऐसा है कि पहले उनको अपनी सॉइल का एनालिसिस करवाना चाहिए कि उनकी सॉइल किस टाइप की है, क्या वो इस काबिल भी है कि वहाँ पे हम जो हैं वो अनार और जो सिट्रस है वो ग्रो कर सकते हैं। दूसरा, वाटर की क्वालिटी क्या है, ठीक है। अच्छा, अब आप देखें, आप किसी एक इलाके का अगर जानवर यहाँ पे आप गर्म इलाके में लेकर आ जाएं तो वो क्या वैसे ही रिस्पॉन्स करेगा जो कि वो अपने इलाके में करता है, ये भी आपको ये देखना चाहिए। इसलिए कोशिश करें कि जो हार्डी टाइप प्लांट्स हैं वो आप अपने घर में लगाएं, क्योंकि घर में आप देखें या तो आप अपने सॉइल का जो है वो टेक्सचर उस किस्म का करें कि वो प्लांट्स को प्रमोट करे ताकि वो जो है वो फ्रूटिंग तक आएँ, ठीक है। इसीलिए ये देखें, ये जितने भी प्लांट्स हैं ये हमने मेजर साहब के साथ जो उनकी ह्यूमैनिटी वेबसाइट है उस पर हम लोगों ने लगाए हैं, तो साथ एक हमने मैनुअल भी दिया है, ठीक है। जो आप प्लांट बाय करना चाहते हैं उसका पूरा का पूरा कि उसके बेनिफिट्स क्या हैं और वो उसको आप किस तरह से उसकी केयर कर सकते हैं, क्या क्या उनकी वाटर रिक्वायरमेंट है, न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट है, और अगर उसको कोई स्ट्रेस लेवल है तो वो कैसे वो शो करेगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें इस मैनुअल में हैं, क्योंकि हम ये कोई प्रॉफिट के लिए काम नहीं कर रहे, हम लोगों की अवेयरनेस के लिए काम कर रहे हैं, ताकि जैसे आपने बात की कि उन्हें खुशी महसूस हो कि एक चीज़ जब ग्रो कर रही है तो वो लेकर आए हैं तो उनको ये भी फील हो कि वो आपके सामने जिंदा है और फल फूल रही है, ठीक है। इसके अलावा मैं एक और अपना जो है वो आपके साथ एक्सपीरियंस भी शेयर करना चाहूँगी कि हमारा एक लाइव सेमिनार था, उसमें हमारे ना एक प्रोफेसर साहब थे फ्रॉम USA, वो उस वक्त वाइस चांसलर थे वहाँ पे, एज थे, और वो अपना एक्सपीरियंस लाइफ का शेयर कर रहे थे कि जब वो बच्चे थे तो उनके वालिद साहब ने उन्हें दो बकरियां और एक, ये मैं आपको रियलिटी की बात बता रही हूँ, ठीक है, वो इतना बड़ा बंदा है, USA में है, और हम यहाँ पे इस चीज़ को बुरा फील करते हैं कि हम अपने बच्चे को 2 बकरियां और एक बैंक अकाउंट खुलवा के दे रहे हैं, ठीक है। उसमें से वो बंदा बताता है, मैंने इतनी चीज़ें प्रोड्यूस की, मैंने डॉग्स रखे, कैट्स रखे, मैंने मुख्तलिफ हॉर्सेस रखे, ठीक है, मेरे पास एक छोटा सा जू टाइप, मैं टिकट लगा के अपने जो था फेलोज को, पहले वो वैसे आते थे फिर वो देखने आते थे, मैंने उनको इतना ज़्यादा बढ़ाया, उन्हीं को सेल करके मैं टाउन से शहर में गया, वहाँ मैंने अपनी स्टडीज़ की, क्योंकि वहाँ स्टडीज़ की काफ़ी ज़्यादा वो होती है, पैसे वगैरह लगते हैं, ठीक है। फिर वो हायर एजुकेशन के लिए उससे ज़्यादा अच्छी यूनिवर्सिटी में गया, और इस चीज़ को उसने रोका नहीं है, अपनी सेविंग की है, बल्कि और लोगों की भी हेल्प की है, और फिर उसने एक पूरा अपना जो है अलग एक सेटअप, इस चीज़ का एक अलग इंस्टीट्यूट उसने कायम किया। तो आप ये देखें, हम अपने बच्चों को क्या देते हैं जब वो छोटे होते हैं, हम अगर यही प्लांट्स ही हम उनको दे देते हैं, ठीक है, यही चीज़ उनको हम सिखा देते हैं कि आप इसी पे ही वर्क करें, तो यकीनन उनमें एक ना सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे मैंने पहले कही है, और कुछ चीज़ करने की, पैदा करने की उनके अंदर कोई डिज़ायर टू एक्सेल या कुछ इस तरह के उनमें वो जज्बात पैदा होंगे, और एक बड़ा अच्छा हम उनके अंदर ना चेंज लाएंगे। एक बिल्कुल चेंज ला सकते हैं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर। आप इस हवाले से क्या कहेंगे, कोई आपकी सबमिशन? Loyal Warriors, again we have launched a web page, हमने अपना लॉन्च किया, इट्स लाइक एन ऐप, उसका नाम www.humanity.com.pk। इस पे हम मेंबरशिप देते हैं लोगों को, लोग हमारे मेंबर्स बनते हैं। उसका बेसिक मकसद है लोगों को अवेयर करना। हम हर पाकिस्तानी फ़र्द को डिसिप्लिन बनाना चाहते हैं। कायद-ए-आज़म का जो मोटो है, इत्तेहाद, तंज़ीम, यकीन, महकम, उसके ऊपर लोगों को लेके आ रहे हैं। हम ये चाह रहे हैं कि उसी का एक सेगमेंट है तफ़हीमुल इस्लाम, जिसमें हमने 10% इबादत को एक साइड पर रख दिया, 90% जो मामलात हैं हम लोगों को वो सिखाना चाहते हैं। ये ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी करना, सड़कों पर लिटरिंग ना करना, ये वो चीज़ें जो इस बेहिसाब, देयर आर बिलियंस ऑफ थिंग्स दैट यू कैन टीच। हम ये चाह रहे हैं कि हमारा लॉयल वॉरियर जो है वो जब सड़क पे निकले तो वो एक एग्जाम्पली शख्सियत बन के निकले। मैं और मेरा बेटा सुबह हम वॉक करने के लिए जब जाते हैं पार्क में, तो हम दोनों ने एक एक शॉपर हाथ में पकड़ा होता है। हम जितने रैपर जो वहाँ पे गंद बुला पड़ा होता है हम उसमें डालते जाते हैं, अल्टीमेटली जाकर बड़े बिन में डाल देते हैं। तो जब हम पार्क में जाते हैं, पार्क में जाकर अगेन वी स्टार्टेड डूइंग। एक महीना तक लोग हमें देख के हंसते होते थे कि ये क्या कर रहे हैं दोनों। एक महीने के बाद 15-20 लोगों ने इसको, सिस्टम को
अडॉप्ट कर लिया, उन्होंने भी शॉपर उठाए थे. दैट वाज माय सक्सेस. हमने कोई लफ्ज़ नहीं बोला, वी शोड पीपल व्हाट टू डू, एंड दिस इज व्हाट एग्जैक्टली वी आर डूइंग. हमारा एक सिस्टम है अडॉप्टर्स का, हम ह्यूमंस को भी अडॉप्ट करते हैं, हम ऑब्जेक्ट्स को भी अडॉप्ट करते हैं. जहाँ मेरा ऑफिस है, हेडक्वार्टर है, वहाँ सामने किसी डेवलपर ने जब वो स्कीम डेवलप की तो वहाँ पे 40 खंबे लगाए, लाइटें लगा दी. जब मैं वहाँ गया तो वो बिल्कुल अंधेरी सड़क थी, बिल्कुल घुप अंधेरा, कोई रात को नजर ही कुछ नहीं आता था. तो मेरे ऑफिस के बिल्कुल सामने 4 खंबे थे, 2 सड़क के इस तरफ, 2 सड़क के पार. हमने वो चारों खंबे अडॉप्ट करके हमने उसके ऊपर नई लाइटें लगाई, अपने मीटर से उसको लाइट दे दी. वहाँ पे जगमग हो गया. देखते देखते हमारे और दोस्तों ने आकर रब्ता किया, यार हमें भी लगवा दें. अब वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह को 20-25 खंबे जो हैं वो उन पे लाइट है. सड़क नहीं थी, वो हमने फिर NHA से रिक्वेस्ट की, एक दोस्त थे हमारे, उन्होंने करके वो सड़क बनवा दी. हालांकि उसी सड़क के ऊपर 2 बड़े फेमस पॉलिटिशियंस के डेरे हैं, वो उसी तरह खड्डों में चल रहे थे, वो सड़क बन गई. आज अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे हमने एक अपना क्लब लॉन्च किया है और उस सड़क पे बच्चे वॉक करते हैं, कोई व्हीलिंग कर रहे हैं. आपको एनवायरनमेंट को बदलना है और नॉट बाय लेक्चर्स. मोटिवेशन इज थ्रू सेल्फ एग्जाम्पल, और हम वो सेल्फ एग्जाम्पल सेट करके लोगों को लेके आ रहे हैं. अब आप कभी आपको मैं दावत दूंगा, हमारे हेडक्वार्टर तशरीफ लाइए. बल्कि आपकी टीम पिछले दिनों मेरे हेडक्वार्टर गई भी हुई थी. ये जब हमने अफवाज पाकिस्तान के साथ यकजहती का एक प्रोग्राम किया था, तो आपकी उसने टीम ने कवर किया, हमने एक इवेंट किया था. तो दो वो पूरा सब तो नहीं दिखा सके, लेकिन आपको एक जगह पे कम से कम ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी कि आप खुद मिल के अपनी जद्दोजहद के साथ एनवायरनमेंट को ठीक कर सकते हैं, लोगों को आप अवेयर कर सकते हैं थ्रू सेल्फ एग्जाम्पल. आपको ये नहीं करना कि आपने सिर्फ लेक्चरबाजी करनी है. वो मोटिवेशनल स्पीकर करते हैं बहुत, और खुद उस पर शायद वो अमल पैरा भी नहीं होता. लेकिन मैं ये समझता हूँ कि मोटिवेशन इज थ्रू योर सेल्फ एग्जाम्पल. जो हम कर रहे हैं, ये डॉक्टर साहबा कर रही हैं, या आपके सामने इतने सारे पौधे उठा के हम ले आए, यही काम हम हर जगह कर रहे हैं. हमने एक और कॉन्सेप्ट लॉन्च किया, उसका नाम है कुरान पार्क. कुरान पाक में जितने दरख्तों का, पौधों का जिक्र आया, हम उन दरख्तों के ऊपर फोकस करके हम पाकिस्तान पूरे को कुरान पार्क बना रहे थे. और जब हमने रिसर्च की तो उनमें से सबसे ज़्यादा क्रेडिबल पौधा हमें खजूर का मिला. अब मेरी अपनी लैंड्स हैं समुद्री में, मैंने प्रोजेक्ट, जो पायलट प्रोजेक्ट है, उसके लिए मैंने अपनी लैंड्स दे दी. हम वहाँ पे लैंड मेरी है, हर पौधा जो है वो कोई बंदा खरीद के अडॉप्ट कर सकता है. 1 पौधा कर ले, 10 कर ले, पौधा उसका होगा. मैनेजमेंट जो है, एग्रीकल्चर रिसर्च के जो बड़े बड़े तुरम खान जो साइंटिस्ट हैं और रिसर्चर्स हैं, डॉक्टर साहब उसमें शामिल हैं, ये उस पर हमें टेक्निकल सपोर्ट देंगे. अब उससे जो भी प्रोडक्शन होगी, वो प्रोडक्शन जो लैंड ओनर है उसको 50% उसको चली जाएगी, 25% जो है वो जो प्लांट जिसने खरीदा उसको चली जाएगी, और 25% जो है ये मेंटेनेंस और उसके ऊपर जो भी अखराजात आते हैं उसमें, और जो साइंटिस्ट को जो उस पर काम कर रहे हैं या जो उस पर एम्प्लॉयज़ हैं वो काम कर रहे हैं, उनको मैनेजमेंट वालों को चला जाएगा. दिस कॉन्सेप्ट आई जस्ट लॉन्च्ड एंड यू वॉन्ट बिलीव इट कि मुझे अमेरिका से, कनाडा से एक्सपर्ट्स के फ़ोन आने शुरू हो गए. उनका लगाएं, और वी आर नाउ जस्ट अबाउट टू लॉन्च दिस. बल्कि मैं आपको दावत दूंगा जिस दिन हम इसका पायलट प्रोजेक्ट, इसी पे हम लोगों को ये कह रहे हैं कि आप बजाय अपने सोचे कि जी मैंने करोड़ों रुपए का डेयरी फार्म बनाना है, फॉरगेट अबाउट इट. वी विल गिव यू अपॉर्चुनिटी, आप अडॉप्टेड एनिमल्स का फॉर्म बना लें. बिल्कुल आपने ठीक कहा. ये वो तमाम तर चीज़ें अगर इनिशिएट की जाएं तो हम एक बेहतर माशरे की तरफ जा सकते हैं. आप दोनों का बहुत शुक्रिया, आप आज के शो के अंदर आए हो. बड़ा ज़बरदस्त सेशन रहा आपके साथ. इसी के साथ नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से अपने मेज़बान हनान बुखारी को दीजिए इजाज़त. फिर होगी आपसे मुलाकात. तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़.